نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. إلا من تاب وآمن وعمل. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إن هذا الخير خزائن ولتلك الخزائن مفاتيح. فطوبى لعبد جعله الله مفتاحا للخير مغلاقا للشر. وغير لعبد جعله الله مغلاقا للخير ومفتاحا للشر. او كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. اب جو میرے محترم پیارے بھائیو، اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کو دنیا میں خلیفہ بنا کر بھیجا ہے. یہ دنیا میں انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کا خلیفہ بن کے زندگی گزارے. وَإِذَا قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو فرمایا کہ میں دنیا میں لوگوں کو خلیفہ بنانے والا ہوں، نائب بنانے والا ہوں. نائب کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نائب کا مطلب یہ ہوتا ہے خلیفے کا کہ آدمی دنیا میں رہ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کے مطابق زندگی گزارے اور دوسروں کو بھی اللہ تعالیٰ کے حکموں کا پابند بنا دے. یہ مطلب ہوتا ہے خلیفہ کا کہ آدمی خود بھی پابند بنے، دوسروں کو پابند بناوے. اس اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے دین کے کام میں آگے بڑھنے کی ترغیب دی ہے. آپ قرآن کریم کی اسٹڈی کریں گے، قرآن کریم کا مطالعہ کریں گے اور حدیث پاک کا، تو کہیں بھی آپ کو دنیا کمانے کی ترغیب نہیں ہے. دنیا کمانے کی ترغیب اتنی بھی ہے کہ انسان حلال روزی کی تلاش میں نکلنا یہ بہت بڑا اجر ہے، لیکن دنیا کمانے کے شریعت میں حدود ہے. حدود کہ اللہ نے دنیا کو دار الحقوق بنایا ہے، دنیا حقوق ادا کرنے کی جگہ ہے اور آخرت بدلے کی جگہ ہے. دنیا دار الحقوق ہے اور آخرت دار الجزا ہے. کہ دنیا حقوق کے ادا کرنے کی جگہ ہے، اللہ نے دنیا میں حقوق رکھے ہیں. میاں بیوی کا حق ہے، بچوں کا والدین پر حق ہے، رشتہ داروں کے حقوق ہے، پڑوسیوں کے حقوق ہے. اس طرح رشتہ داریاں ہیں ہمارے یہاں کہ آدمی دنیا میں ہر ایک کا حق جان کر ہر ایک کے حق کو ادا کرے، اس کی ترغیب ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق تو صرف 100% میں سے 1% ہے، بلکہ 99% بندوں کے حقوق ہیں دنیا میں. اس نے فرمایا کہ تم نسب کو یاد رکھا کرو تاکہ حقوق ادا کرو، اپنے خاندان کو یاد کیا کرو،
और अपने बच्चों के सामने खानदान का तारुफ कराओ कि रिश्तेदारी अपनी ये है यहाँ भी बम्बई में भी, ताकि हमारी औलादे रिश्तेदारों के हकूक को अदा करें खुशी के अंदर भी और गमी के अंदर भी और ज़रूरतों के वक्त भी। अल्लाह ने दुनिया को हकूक की जगह बनाई है और दुनिया कमाने की शरीयत में तरगीब इस तरीके पर है कि आदमी दुनिया में हलाल कमाने के लिए आदमी तगोदो करे लेकिन हुदूद में रहकर। हदीस पाक में है फरमा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने कि कल क़यामत के मैदान में सबसे ज्यादा नामा अमाल में उस अमल का वजन होगा कि जो मर्द अपनी बीवी और अपने बच्चों के लिए मजदूरी करता है, हलाल कमाने के लिए घरबार को छोड़ता है, दूर दराज जाता है और अपने बीवी बार बच्चों के नान नफके के लिए आदमी जो हलाल रोजी कमाता है, सबसे ज्यादा उस अमल का वजन नामा अमाल में ज्यादा होगा। हमारे यहाँ न कमाने वालों को शरीयत के अंदर उसकी कोई वक्त नहीं है। अब्दुल मसूद फरमाते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु में ऐसे आदमी को बहुत नापसंद करता हो जो दुनिया भी ना कमाता हो और दिन भी ना कमाता हो बल्कि नौरा फारिग। इन्नी लअकरहुर रजुल फारिगन ला फी अमरी दुनियाहु वला फी अमरी आखिरतिही, कि मैं ऐसे आदमी को बहुत नापसंद करता हूँ जो न दीन का काम करता हो न दुनिया का काम करता हो बल्कि मोहल्लों में बाजारों में चलता फिरता हो। ऐसा आदमी शरीयत की निगाह में मज़मूम और बुरा है। और हदीस पाक में है कि तीन आदमी अल्लाह तबारक व तआला की मदद में है, ये तीन आदमी हमेशा अल्लाह ताला की मदद में होते हैं। एक वो मुजाहिद जो अल्लाह के रास्ते में जिहाद में गया हो अपने जान और माल की कुर्बानी के साथ, उस पर अल्लाह तबारक व तआला की मदद होती है। नंबर दो वो मुकातब गुलाम, क्योंकि आज के जमाने में गुलाम का मफहूम ही नहीं है। मुकातब गुलाम उसको बोलते हैं कि कोई आका के पास कोई गुलाम नौकर नहीं, नौकर तो मर्जी आई होटल में नौकरी की सेठ ने थोड़ी सख्ती की घर चला, गुलाम नहीं। गुलाम तो अपनी हर चीज में मालिक का ताबेदार होता है कि मालिक के पूछे बगैर वो निकाह भी नहीं कर सकता। तो वो मुकातब गुलाम जिसको मालिक ने यूं कहा हो कि तू इतने पैसे मुझे कमा कर दे तो मैं तुझे आजाद कर दूं, तो गुलाम अपनी आजादी के लिए पैसों के लिए मेहनत करता है, मजदूरी करता है, उस मुकातब गुलाम की अल्लाह ताला मदद करते हैं। और तीसरा वो अल्लाह तबारक व तआला का बंदा जो अपने बाल बच्चों के लिए और अपनी बीवी के लिए उनके नान नफका उनके खर्चे के लिए मजदूरी करता है, तिजारत करता है, वो बंदा भी अल्लाह ताला की मदद में होता है, उस पर अल्लाह तबारक व तआला की मदद है। इस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम ने तिजारत करने के फजाइल सुनाए, लेकिन उसके हुदूद में आपको बताता हूँ। मुलाजमत के फजाइल बताए, तिजारत करने के फजाइल बताए। अब अल्लाह के रास्ते में गज़वे तबूक में जा रहे हैं और तबूक से वापसी के बाद आपकी मुलाकात एक सहाबी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला से हुई। जब मुलाकात की अल्लाह के नबी ने तो उनके हाथ सख्त थे, हाथों में खुरदुरा बनता, हाथ सख्त थे, काम करते करते आदमी के हाथ सख्त हो जाते, नरम नहीं होते। तो जाबिर तुम्हारे हाथ सख्त हो गए? या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपने घर के बच्चों के लिए और अपनी बीवी के लिए लकड़े फाड़ता हूँ, लकड़े फाड़ता हूँ। तो आपने उनके हाथ को चूमा और ये फरमाया, हाज़िही यदुन ला तमस्सुहुन नार, ये तो ये मुबारक हाथ है जिसको जहन्नम की आग कभी छू नहीं सकती। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम के जिनके लबों पर वही मचलती थी, उस नबी ने एक मजदूर सहाबी के हाथों को चूमा है, एक मजदूरी के फजाइल सुनाए। एक इंसान पूरा दिन होटल में नौकरी करता है, मजदूरी करता है, 12 घंटे की ड्यूटी करता है और रात को जब बिस्तर पर सोता है ना, सोता और सोने के बाद जब करवटे बदलता है तो उस करवटे के बदलने पर अल्लाह उसके गुनाहों को माफ कर लेते हैं। ये शरीयत में काम करने वाले के फजाइल बताए मजदूर के। एक मरतबा अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े सहाबी, बहुत बड़े ताबी गुजरे, सूफी भी थे, मुहद्दिस भी थे, मुफस्सिर भी थे और अवलिया के इमाम थे, बड़े मुहद्दिस। जब उनके करीब में एक था लोहार, था लोहार हद्दार,
حداد بولتے ہیں لوہا کوٹنے والا لوہار ہماری زبان میں. جب اس کا انتقال ہوا تو اس لوہار کو کسی اللہ کے ولی نے خواب میں دیکھا, تو دیکھا کہ کیا گزری, تو اس نے بتایا اللہ تعالیٰ نے میرا مقام اور میرا حشر دنیا کے بہت بڑے عالم حضرت عبداللہ ابن مبارک کے ساتھ کر دیا ہے. ہمارے معاشرے میں لوہار کا کوئی ویلیو نہیں ہوتا, کوئی اس کا مقام نہیں ہوتا. لوہا کٹنے والا کہیں بھی خیمہ لگا دیتا ہے اور لوہا کٹ لیتا ہے. اس اللہ کے ولی کو بڑا تعجب کہ ایک لوہار کا مقام اور ایک لوہار کا حشر وقت کے بہت بڑے ولی کے ساتھ عبداللہ مبارک رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ. تو تحقیق کی اس کے نیک عمل کیا تھے, اس کے عمل کے بارے میں انکوائری کی, تحقیق کی. تو لوگوں نے کہا کہ اس کی بیوی ہی اس کے عمل کو زیادہ جانتی ہے. ہماری بیوی سب جانتی ہے ہم کتنے بزرگ ہیں. اس حدیث میں ہے جس کی بیوی اپنے شوہر کی تعریف کرے نا اور اس کے پڑوسی اس کی تعریف کرے, سمجھو انسان اللہ کے نزدیک مقبول ہے چاہے دنیا اس کی برائی کرتی ہو. اور دنیا اگر اس کی تعریف کرتی ہو لیکن اس کے پڑوسی اور اس کی بیوی اس کی برائی کرتی ہو, وہ آدمی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ کے اندر بھی مردود ہے. کیونکہ بیوی خلوتوں کے عمل جانتی ہے ہمارے. تو اس کی بیوی کو پوچھا کہ اس کا عمل کیا تھا, تو اس کا کوئی عمل نہیں, 5 وقت کا نماز کا پابند تھا, مزدوری کرتا تھا 24 گھنٹے. میں نے اس کا خاص عمل بتاؤ. اس نے کہا میں نے اپنی زندگی میں اس کے 2 عمل دیکھے ہیں, ایک عمل رات کا دیکھا, ایک عمل دن کا دیکھا. کہ دن کا عمل تو یہ تھا کہ جب بھی وہ لوہا کوٹتا تھا اور اس کے کان میں اذان کی آواز پڑتی تھی اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے, تو اپنے ہتھوڑے کو لوہا کوٹنے کے لیے اٹھاتا تھا تو ہتھوڑے کو واپس پھینکتا تھا, لیکن ہتھوڑے سے لوہا نہیں کوٹتا تھا کہ اب تو مجھے میرے اللہ نے بلا دیا ہے, اب میں لوہے کو کوٹ نہیں سکتا. ایک مزدوری کرنے والا لوہا کٹنے والا لوہا توڑنے والی اور لوہا کوٹنے والے کے دل میں اللہ کے نام کی اتنی عظمت تھی اور اللہ کے حکم نماز کی اتنی عظمت تھی کہ ہتھوڑا ہاتھ میں اٹھا دینے کے بعد جب کان میں اللہ کی اذان کی آواز پڑی ہے, اللہ کا نام سنا ہے, تو اس نے ہتھوڑے کو دوبارہ زمین پر نہیں لگایا, ہتھوڑے کو پیچھے پھینک دیا. آتا ہے گھڑ بہت بڑا, کیوں پھینک دیا اور اللہ کے گھر کی طرف چلا گیا. ایک تو اس کا عمل میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے, دوسرا اس کا یہ عمل تھا کہ جو رات کا وقت ہوتا بہت تھک کر آتا تھا, 12 گھنٹے کی ڈیوٹی والے تھک جاتے ہیں اور اتنے بےچارے تھکتے کہ نماز بھی نہیں پڑھتے, اتنے تھکتے ہیں. اور اچھے اچھے پڑھے لکھے لوگ جن کے آبا و اجداد کی زندگیاں وقف ہو چکی اللہ کے راستے میں, ان کی اولادوں کے بارے میں کہتا ہوں کہ وہ 12 گھنٹہ ڈیوٹی ہوتی ہے نا رات کی, تو دن میں یہ زہر بھی نہیں عصر بھی نہیں, ماشاء اللہ چہرے پر داڑھی بھی ہے سر پر ٹوپی بھی ہے, کہ آنے والا کوئی انسان سمجھے تو وقت کے بڑے ذمہ دار ہیں لیکن زندگی میں نماز سے محروم ہے. کہ مزدوری کرتے آدمی تھکتا ہے لیکن فرائض نہیں چھوڑتا. کہ فرائض تو مزدور پر بھی فرض ہیں اور فرائض تو تاجر پر بھی فرض ہیں اور فرائض تو وقت کے بادشاہ پر بھی فرض ہیں. دنیا کا ہر ایک انسان پر نماز معاف نہیں, سفر میں نماز کو مختصر کی لیکن نماز معاف نہیں کی. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم جب بوڑھے ہو گئے اور آپ کو چلنے کی طاقت نہیں تھی, یہاں تک کہ چلتے چلتے آپ کو فجر کی نماز کے وقت تک ایک کندھا حضرت عباس نے اٹھایا پکڑا اور ایک کندھا حضرت علی مرتضیٰ نے پکڑا. جب دونوں اٹھا کر آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو لا رہے تھے تب بھی آپ کا پیر زمین پر ٹکتا نہیں تھا, اتنی ہمت نہیں تھی. تب بھی آپ نے فجر کی نماز مسجد میں جماعت کے ساتھ پڑھ کر امت کو بتایا, ایسی حالت میں بھی گھر پر نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دی, عمل کر کے بتایا. اور آپ نے فرمایا اگر مجھے فجر کی سنتوں کی اگر مجھے فجر کی 2 رکعت سنت پڑھنے کے لیے اگر مدینہ کا اونٹ راستے میں مجھے کچل ڈالے تو میں کچل تو جاؤں لیکن فجر کی 2 رکعت سنت بھی نہ چھوڑوں. مجھے فجر کی 2 رکعت سنتوں کی اللہ کے نبی کی نگاہ میں اتنی اہمیت ہے تو فجر کی فرض کی کیا اہمیت ہوگی. اور آدمی کاروبار کی بنیاد پر, تجارت کی بنیاد پر نمازوں کو چھوڑ دیتا ہے. اللہ نے قرآن کریم انبیاء علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا اور انبیاء علیہ السلام کے تذکرہ فرمانے کے بعد اللہ نے ان کی شانیں بتائی,
ان کی صفات بتائی کہ انبیاء کا مقام بڑا اونچا ہوتا ہے. انبیاء اللہ کے مقرب، اللہ کے منتخب اور اللہ کے پسندیدہ بندے ہوتے ہیں، ان کی اتنی بڑی ان کا مقام. لیکن ان کی صفات یہ بتائی، اذا تتلى علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبكیا، جب ان کے سامنے رحمان کی آیات پڑھ کر سنائی جاتی ہے نا تو روتے روتے وہ سجدوں میں گر پڑتے ہیں، روتے روتے سجدوں میں گر پڑتے ہیں. ابدیت کی شان ظاہر ہوتی ہے کہ ہم تو اللہ کے بندے ہیں. اتنے بڑے مقام، جتنا انسان بڑا ہوگا اس کی ذمہ داری بڑی ہوگی. فضیلت کے ساتھ ذمہ داری ہے، ذمہ داری کے ساتھ فضیلت ہے. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ بڑے امام گزرے ہمارے حنفیہ میں، ایک بار رات کو عشاء کے بعد گھر سے باہر نکلے، ایک عورت نے دیکھ لیا اور ایک عورت نے دوسری عورت کو کہا، جانتی ہے کون ہے؟ کہ نا، کہ امام محمد رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے بارے میں نے سنا ہے کہ پوری رات نہیں سوتے بلکہ پوری رات اللہ کے سامنے مناجات کرتے ہیں، عبادت کرتے ہیں. امام محمد فرماتے ہیں، اللہ کی قسم میں نے یہ سنا، میں نے رونا شروع کیا کہ بستی والوں کو اور گاؤں والوں کو اور شہر والوں کو میرے بارے میں یہ گمان ہو کہ امام محمد پوری پوری رات اللہ کے سامنے مناجات کرتے روتے ہیں، حالانکہ میں تو تہائی رات اللہ کے سامنے اڑتا ہوں. اس کے بعد سے لیکن موت تک امام محمد رات کو کبھی نہیں سوئے. لوگوں کو یہ گمان ہو کہ پالمپور کا علاقہ مومن برادری، کہ مومن برادری کہ بڑے بڑے علماء حیدرآباد سے بنگلور سے ہمارے علاقے میں سفر کیا تو ہمارے علاقے کے ماحول کو دیکھ کر بڑے بڑے علماء رو پڑے اور یہ فرمایا، اگر ہم بنگلور میں اور حیدرآباد میں دعوت تبلیغ کی محنت کے ساتھ ساتھ اصلاح معاشرہ کی بھی محنت کریں اور رات و دن ایک کر دے تب بھی 50 سال لگاتار محنت کے بعد یہ ماحول ہم پیدا نہیں کر سکتے. جو تمہارے علاقے میں تمہارے بزرگوں نے اور تمہارے باپ دادوں کی قربانی سے بنا ہے اور یہ پورا باغ تیار ہوا ہے، جس بستی میں گزر جاتے ہیں آنکھیں بہہ پڑتی ہیں اور دل لرچ جاتا ہے کہ ان بچوں کے سروں پر ٹوپیاں اور جوانوں کے چہروں پر داڑیاں اور مزید کھچا کچ بھری ہوئی اور اللہ کے راستے کے خروج کی جماعتیں کہ پالمپور کے علاقے میں ایک اجتماع میں 110 جماعتیں، 120 جماعتیں، 85 جماعتیں، ہر دیہات کی 2-2 جماعتیں، اتنا سارا مجمع اللہ کے راستے کی نقل و حرکت کے لیے. ہوٹلوں والے بھی جا رہے ہیں، بڑے بڑے تاجر بھی جا رہے ہیں، ہوٹل میں نوکری کرنے والا 8,000 کا پگاری بھی جا رہا ہے. ایسا ماحول ہم نے اپنی زندگی میں کبھی نہیں دیکھا. ایک عرب کی جماعت آئی تھی 2002 میں، 2001 میں میں عرب کی جماعت کے ساتھ ہمارے ماہی کے اندر بستی میں جا رہی تھی تو ایک اپنی عورت کو دیکھا کہ عورت سر پر گھاس کا بھارا لے کر آ رہی ہے اور اس کے ہاتھ میں تسبیح ہے، تسبیح. تو عرب جو تھا یمن کا تھا، اس نے چیخ ماری وہاں روڈ پر اور روتے روتے فرمایا، کون کہتا ہے کہ صحابہ کی اولاد دنیا سے چلی گئی؟ بابولی صاحب، ہاں جی، بنا تو صحابہ، یہ تو صحابہ کی بیٹیاں ہیں، یہ تو صحابہ کی بیٹیاں ہیں کہ سر پر 12 کے 12 اور گھاس کا چارہ ہے اور اس کا ہاتھ اللہ کے ذکر سے تر و تازہ ہے، اس کے ہاتھ میں تسبیح گم رہی ہے. اور بار بار اپنے عرب کے علاقے پر، یمن کا تھا، حالانکہ میں خود 2012 میں یمن میں جا کر جایا ہوں. یمن میں 100% پردہ ہے میاں فی میاں. آپ عرب کے صحرا میں چلے جاؤں، پورے یمن میں، ملک میں آپ ایک عورت بھی بے پردہ آپ کو نہیں ملے. اور میرے نبی نے فرمایا، الایمان یمان والحکمت یمانیہ، ایمان تو یمنیوں کا ہے اور حکمت بھی یمنیوں کی ہے. اور آپ نے 20 احادیث میں یمنیوں کی جنتوں کی بشارت سنائی ہے. یہ اہل یمن کا ایک عرب یوں کہتا ہے، ایسا علاقہ پوری دنیا میں تم کو کہیں نہیں ملے گا، پوری دنیا میں. یہ مبارک کا یہ عمل تھا کہ راتوں کو جب کروٹیں بدلتے نا، کروٹیں بدلتے تھے اور عبداللہ ان کی بیوی نے کہا کہ ہمارے گھر کے قریب حضرت عبداللہ مبارک کا مکان تھا تو گھر کی چھت پر آ کر نماز پڑھتے تھے. پوری پوری رات اللہ کے ساتھ مناجات کرتے تھے کہ روتے روتے ان کی چیخیں نکلتی تھی تو میرا شوہر جو تھا لوہار، یہ اللہ کو یوں کہتے ہیں، اللہ میں تو مزدوری کرتا ہوں، نوکری کرتا ہوں، تھک جاتا ہوں، تو میں عبداللہ ابن مبارک کی طرح نہیں کر سکتا کہ راتوں کو تیرے سامنے اڑ کر مناجات کروں، اللہ مجھے بھی اس کا ثواب دے دے، مجھے بھی فارغ کر دے. فرمایا، ایک نیک جذبے کی بنیاد پر اللہ نے اس کا حشر بھی حضرت عبداللہ کے ساتھ فرمایا. نیک جذبہ تھا صرف کہ میری زندگی بھی، کہ عبداللہ عمر رحمۃ اللہ علیہ راتوں کو اللہ کے سامنے روتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، مناجات کرتے ہیں، کاش میں بھی اس طرح فارغ ہوتا نا تو رات کو میں ان کی طرح میں بھی اٹھتا. ایک نیک جذبے کی نیت
اور اللہ کے نام کی آواز کو سن کر کاروبار کے بند کرنے کی بدولت اللہ نے ایک مزدوری کرنے والے لوہار کا حشر حضرت عبداللہ ابن مبارک کے ساتھ کر دیا کہ انبیاء علیہ السلام کا یہ مقام تھا. پھر اگر اللہ نے فرمایا جب انبیاء علیہ السلام کے سامنے جب کلام پاک کی آیت تلاوت کی جاتی ہے نا خرو سجدہ تو سجدے کی حالت میں گرے جاتے ہیں. پھر اللہ نے کہا اس کے بعد ایسی قوم پیدا ہوئی فخلف من بعدہم خلف اضاعوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا. انبیاء علیہ السلام کے بعد ایسے ناخلف لوگ پیدا ہوئے جانشین. ہمارے بڑے کیسے اور ہم کیسے, ہمارے بڑوں نے کیا قربانی دی. مؤنذین نے سب رحمۃ اللہ علیہ کا نام سنا ہوگا, آج تک ہم تو ان کی قبر پر بھی لے گئے, حالانکہ ہمیں تو ہر مہینہ کم سے کم سال میں دو بار ان کی قبر کی زیارت پانپور میں جا کر کرنی چاہیے. اس اللہ کے بندے نے اونٹنی پر رہ کر ہمارے علاقے میں محنت کی ہے, ایک ایک گاؤں کو پکڑتے تھے پوری رات ان پر سفر کرتے تھے اور کچھ بوڑھوں کو جمع کر کے ان کے سامنے اللہ کی دین کی بات کرتے تھے. لوگ ان کو مارتے تھے, لوگ ان کو ستاتے تھے. مولانا عمر صاحب تو بہت بات کے ہیں, اس کے پہلے اس برادری پر محنت کتنے بزرگوں نے کر دی ہے اور پوری کی پوری قوم شیعہ تھی آپ کو معلوم ہے, اور آپ کے رشتے دار بھی شیعہ ہے. آج بھی ہماری پوری کی پوری قوم کو کنورٹ کیا ایک اللہ کے بندے نے, لیکن ہم ایک بھی شیعہ کو سننے نہ بنا سکے. کیوں؟ وَتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْغَوْنَ غَيًّا. تو فرمایا اللہ والوں کے جانے کے بعد اور انبیاء علیہ السلام کے جانے کے بعد اور نیک لوگوں کو دنیا سے جانے کے بعد ان کی اولادیں ایسی پیدا ہوئی, ایسے برے جانشین پیدا ہوئے جنہوں نے سب سے پہلے کام کا کیا آدھا الصلاۃ نماز کو ہی ضائع کر دیا. سب سے بڑا کام علماء نے لکھا کہ نماز کو ضائع کرنے کا مطلب یہ ہے کہ نماز کو پڑھا لیکن بغیر جماعت کے پڑھا, بغیر جماعت کے نماز پڑھی. اور دیکھنا بغیر جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا یہ بھی گناہ ہے. بعض اماموں کے نزدیک تو جس طرح نماز کا پڑھنا فرض ہے اس طرح نماز کا جماعت کے ساتھ پڑھنا بھی فرض ہے. اکثر ائمہ کے نزدیک بغیر جماعت کے نماز بھی نہیں ہوتی. اور یہ کافی وقت بھی نا ہوٹل کے کمرے میں دو رکعت پڑھ لی چلا گیا. پابندی کے ساتھ نمازوں کو الگ الگ پڑھنا علماء سے پوچھو. جبکہ ہمارے پاس عبادت خانہ بھی ہے, اجتماعی نماز ہو سکتی ہے سب کی ساتھ میں. چلو مسجد نہ ہو تو دو جماعتیں آرام سے ہو سکتی ہے عبادت خانے میں, تاکہ ہماری ہوٹل کا ہر فرد, ہمارے کاروبار کا ہر فرد, ہماری دکان کا ہر فرد نمازی بنے. دکان میں بے نمازی ہوتا ہے تم کتنا بھی کما لو کبھی دکان کی ترقی نہیں ہو سکتی. عمر رضی اللہ عنہ نے اپنے گورنروں کو خط لکھا جب مدینہ منورہ کے بڑے گورنر حضرت امیر المومنین عمر خطاب, تو ساری دنیا کے گورنروں کو لیٹر لکھا ہے اور یہ فرمایا سب سے بڑا اہم کام نماز کا کام ہے. جسے نماز کو ضائع کر لیا اسے دین کے تمام کام کو ضائع کر دیا. گورنروں کو نماز کی ترغیب دی ہے کہ ہمارے سارے کے سارے گورنر نماز کی اتنی پابندی کرے گے نا آپ کی برکت سے آپ کا اسٹاف نماز کی پابندی کرے گا. الناس علی دین ملوکہم, لوگ تو اپنے بادشاہوں کے دین پر ہوتے ہیں, لوگ تو اپنے بڑوں کے مذہب پر ہوتے ہیں. گھر کا بڑا نماز کا پابند ہوتا ہے نا پورا گھر نماز پڑھتا ہے. ہوٹل کا مالک جب نماز کا پابند ہوگا تہجد کا پابند ہوگا تو سارے ہوٹل کے افراد کی زندگی پر شیڈ کی زندگی کا اثر پڑتا ہے. وہ اللہ کے راستے میں 4 بجے نکلتا ہوگا اتنا مشغول ہونے کے باوجود تو اسٹاف کہے گا ہمارے شیٹ اللہ کے راستے میں 4 بجے میں جاتے ہیں, کتنے مشغول ہیں, ان کے پاس بالکل وقت نہیں ہے. انہوں نے ہوٹل سے بھی زیادہ اللہ کے راستے کی محنت کو اور اللہ کے راستے کے خروج کو اہمیت دی ہے. معلوم ہوتا ہے یہ کام اللہ کے نزدیک بہت بڑا قبول ہے. تب جگہ قربانی دے رہے ہیں. فرمایا ایسے لوگ پیدا جنہوں نے نماز کو ہی ضائع کر دی. وَتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ, اور شہوات کی پیروی کی. علماء تفسیر نے لکھا شہوات کے مطلب کیا ہوتا ہے, بڑی بڑی بلڈنگیں بنانا, شاندار مکانوں کو بنانا, شاندار سواریوں کو تیار کرنا, شاندار ہوٹلوں کو بنانا اور شاندار تجارت کے اسباب کو بنانا, یہ مطلب ہوتا ہے. اور ساتھ میں نہ نماز کی پابندی نہ اللہ کے راستے کے خروج کی پابندی, اللہ ان کو گئی میں ڈالے گا. فصو فجل قیر غیا, اور گئی کی تفسیر عبد المسعود فرماتے ہیں جہنم کا ایک ڈپارٹمنٹ کا ایسا خطرناک شعبہ ہے جس سے روزانہ جہنم بھی اس سے پناہ مانگتی ہے. اللہ ایسے لوگوں کو جہنم کی اس وادی میں ڈالے گا غیبے.
فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا. مگر توبہ کا دروازہ کھلا ہے, بندہ توبہ کرے گا, توبہ اور توبہ کرنے کے بعد اپنی زندگی کا رخ بدل دے گا. یہ نہیں بھائی دنیا تو کمانا ہے, ہم ہوٹل بھی کھولیں گے, دکان بھی کھولیں گے اور نوکری بھی کریں گے, لیکن اللہ کے احکام کو سامنے رکھ کر کریں. اس سے علماء نے لکھا کہ جب بھی کوئی انسان کسی ہوٹل میں نوکری کرنے جاوے تو دو باتیں رکھے, میرا پگار بتاؤ, میری تنخواہ ماہانہ آپ کتنی دو گے, پہلی بات نکی کریں. نمبر دو, میں نماز کے وقت پر کیسے بھی تمہاری مشغولی ہو میں ہوٹل میں نہیں رہوں گا, نماز میں جماعت کے ساتھ پڑھوں گا. میں نماز کیا پڑھوں گا بولو, میں نماز کو جماعت کے ساتھ پڑھوں گا. وہی عبداللہ کے ابا مبارک رحمۃ اللہ کی علیہ, یہ مبارک رحمۃ اللہ کی علیہ سمندر کے کنارے کنارے سفر کر رہے گئے اور ایک سیب دیکھا, ایپل. بھوک تھی, غربت کا زمانہ تھا, فاقہ کا زمانہ تھا, سیب کو کھا لیا. لیکن چونکہ گھر کا ماحول دینداری والا تھا, دل میں بات پیدا ہوئی, پتہ نہیں سیب کس کا ہوگا, ہم نے تو گاؤں میں کتنے آبوں کی کیریا کھا لی ہے اور ابھی تک جا کر واگری کو معافی نہیں کرایا. ایسا نہیں کہ بچپن میں کھائی, بڑے ہونے کی حالت میں بھی کھائی. جانتا ہوں اپنا معاشرہ ہے کتنوں کا, بھائی کسی چنے کی دکان کی لاری پر کھڑے رہے نا, بھائی ایک کلو چنا دے دے اور تین چار چنے کھا لیے بغیر پوچھے. حالانکہ وہ چنے جو ہم نے کھائے وہ ہمارے وزن کے چنے نہیں تھے. علماء نے کہا یہ حرام ہے, یہ لقمہ حرام کا ہو گیا. ہماری عادت ہے, ہم ایک چنے کو آگے پیچھے نہیں کر سکتے. اس اللہ کے راستے میں نکلنے والے جب جماعتوں میں جاتے ہیں نا, تو جب وہ جو اپنی خدمت میں, تو خدمت والوں پروانگی کی بات میں بھی بات کہی جاتی ہدایات میں, جب تم سبزی کاٹو, ٹماٹر کاٹو, تو ٹماٹر کا ایک ٹکڑا بھی تم کھا نہیں سکتے, یہ سارے ساتھیوں کی امانت ہے. اگر تم نے کھایا نا تو اس کے بارے میں اللہ کی بارگاہ میں حساب ہوگا. لمبا واقعہ ہے وہ رسی کا, صحابی کا, کہ رسی کو لے کر آئے تھے, آپ نے کہا تمہارا جہاد اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں, اور میں نے تم کو دیکھا جہنم میں جلتے ہوئے. حقوق العباد ہے, معاملات کی لائن ہماری بالکل کلیئر ہو. حضرت فرماتے تھے دین دعوت کے راستے سے آئے گا اور معاملات کے راستے دین ختم ہو جائے گا. یتی دین بالدعوہ ویذهب الدین بالمعاملات. عرب فرماتے ہیں دین دعوت کے راستے سے آئے گا اور معاملات کی لین دین اچھی نہیں ہوگی, دین وہاں سے ختم ہو جائے گا. حضرت مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے سیب کھایا, دل میں خوف خدا کا, یہ سیب کا مالک پتہ نہیں کون ہوگا, میرے بغیر پوچھے کھا لیا ہے تو میری روزی کا کیا, میری عبادت کا کیا. اسے کہ لقمہ جب اندر جاتا ہے حرام کا, عبادت قبول نہیں ہوتی. حضرت اللہ سے فرماتے تھے لقمہ سمندر ہے, خیالات موتی ہے, جیسا لقمہ ہوگا ویسے خیالات بنیں گے. لقمہ حلال کا ہے تو بدن سے اٹھنے والے خیالات اور دلوں میں آنے والے خیالات نیک اور پاکیزہ بنیں گے, آنکھ صحیح دیکھے گی, زبان صحیح بولے گی, سچ بولے گی, کان صحیح سنیں گے, ہمارے ہاتھ غلط چیزوں کو نہیں پکڑیں گے اور ہمارے پیر غلط مجلسوں کی طرف نہیں چلیں گے, ہمارا پورا کا پورا وجود اللہ تعالیٰ کی فرما برداری میں رہے گا جب لقمہ صحیح ہوگا. علی ندوی کی ایک بات میں نے کل کتاب میں پڑھی, علی ندوی فرماتے ہیں آدمی کے کاروبار کی تنزل کی بہت ساری وجہ ہے کہ اس کا کاروبار ٹھپ پڑتا ہے, اس میں سب سے بڑی وجہ لقمہ ہے. لقمہ, جب لقمہ آدمی کا گندا ہو جاتا ہے تو آدمی آہستہ آہستہ اللہ کی نگاہ میں تو گرتا گئے, آہستہ مخلوق کی نگاہ میں گرتا گئے اور وہ فقیر بن کے گھر میں بیٹھ جاتا ہے. کہ لقمے کے بڑے اثرات ہیں. حضرت مبارک رحمۃ اللہ علیہ بس اسی خوف و حراس میں اللہ کے در کی بنیاد پر چلتے چلتے آگے پہنچے تو ایک گارڈن دیکھا, ایپل کا باغ دیکھا, اندر یہ ہو سکتا ہے اس کی شاخیں سمندر کے پانی میں لٹک رہی ہیں, ہو سکتا ہے یہی سے ایپل گرا ہوگا کٹ کر اور یہی بہتا بہتا آیا ہوگا. اندر گئے, پتہ اندر جانے کے بعد کہا کہ میں نے آپ کے باغ کا ایک ایپل اور ایک سیب کھایا ہے, یا تو آپ مجھے معاف کر دو یا تو آپ میرے پاس سے اس کی قیمت دے لو, اس کا بدلہ لے لو. لیکن بدلہ دینے کی طاقت تھی نہیں کہ تم مجھے مزدور رکھ لو یہاں, میں مزدوری کروں گا اور جب تک مزدوری کا جو پیسہ ہوتا ہے آپ کے بدلے گا یہ پورا ہو جائے گا, میں یہاں سے چلا جاؤں گا. بھائی کتنا تقویٰ ہے, کتنا اللہ تعالیٰ کا ڈر ہے. شیڈ سمجھ گیا نوکر کو, آنے والے کو کتنا امانت دار ہے. جب کہتا ہوں اندر آنے والا ہوٹل کے اندر, ہاں میری دو باتیں طے کر لو,
میری تنخواہ ماہانہ کتنی ہوگی بتا دو، اور میں نماز کے وقت پر نماز کی پابندی کروں گا، ہر مہینے کی اتنی اللہ کے راستے میں جاؤں گا، میرا سالانہ چلے کی پابندی ہوگی، اور میرے 3 سال کا چارواں کا خروج ہوگا، تو مالک سمجھ جاتا ہے کہ آنے والا بچہ بڑا امانت دار آیا ہے، اس کی نیکی کا اثر پڑتا ہے، اس کو رکھ لو، اگرچہ وہ ہر مہینے کے 3 دن جاوے، اس کے 3 دن پر دکان میں نقصان نہیں ہوگا، دکان میں قربانی لگے گی اور اس کی قربانی کا اللہ ہمیں بدلہ دے گا۔ بقول ہمارے عبرت دعوت برکات ہوں، ہمارے اسلام میں نقصان نہیں ہوتا، اللہ کے راستے کے نکلنے کی بنیاد پر، شیڈ کے نکلنے پر، نوکر کے نکلنے پر نقصان نہیں ہوتا، بلکہ قربانی ہوتی ہے، نقصان کا بدل نہیں ہوتا، قربانی کا بدل ہوتا ہے، اللہ قربانی کا بدلہ دیتا ہے۔ صحابہ کی قربانیوں کا اللہ نے بدلہ دیا، ان کے گھر سونا چاندی کے زیورات سے بھر گئے، ان کو دیکھنے کا بھی وقت نہیں تھا، اللہ نے پہلے قربانی دی۔ تو مالک نے سمجھ لیا، سامنے آؤ بھائی، سامنے آ جاؤ گے، سامنے آنے والے سامنے آ جاؤ، مالک نے دیکھ لیا کہ بڑا امانت دار، فرمایا بھائی آپ کو مزدوری کرنی پڑے گی۔ دوسری بات ہے کہ میں اس وقت تک معاف نہیں کروں گا جب تک تم میری بیٹی سے نکاح نہ کر لو، میری بیٹی سے آپ کا نکاح کرنا پڑے گا، پتہ نہیں اجر بھی مسافر ہے کون ہے، لیکن بادشاہ نے کہا میری بیٹی سے اگر آپ نکاح کروں گے نا تو آپ کو معاف کروں گا، اور دیکھو میری بیٹی کی حالت یہ ہے کہ میری بیٹی آنکھوں سے اندھی ہے، اور میری بیٹی کانوں سے بہری ہے، اور میری بیٹی زبان سے کہ زبان سے بالکل گونگی ہے، اور ہاتھوں سے لولی ہے، پیروں سے لنگڑی ہے، ایسی میری بیٹی ہے، آپ کا اس سے نکاح کرنا پڑے گا، تب جا کر میں معاف کروں۔ سارے عیوب سنائے، دل میں اللہ کا ڈر تھا، دعوت کا کام کرتے کرتے اللہ کو بولا تھا اور اللہ کو سنا تھا، اور جہنم جنم کے تذکرے سنے تھے کہ موت پر ایک زندگی کا ایک قیمت کا حساب دینا پڑے گا، اور ایک ایک روپیہ اگر غلط چرایا ہے، آستین میں ڈال کے چرایا ہو یا حساب میں چرایا ہو، ایک ایک روپیہ اللہ کے سامنے حساب کر کے دینا پڑے گا۔ جب دل میں خوف پیدا ہوتا ہے، چاہے کیمرہ لگا ہو کیمرہ نہ لگا ہو، آدمی امانت داری کے ساتھ کام کرتا ہے۔ جیسے ہر نبی نے اپنے قوم کے سامنے تبلیغ کے بارے بات فرمائی، ابلغکم رسالات ربی وانسخ لکم، اور فرمایا میں تمہارے سامنے اللہ کے پیغامات کی تبلیغ کرتا ہوں، اور میں تم کو نصیحت کرتا ہوں، انی لکم رسول امین، اور میں تمہارے لیے امانت دار رسول ہوں، کہ میں اللہ کی باتیں تم تک پہنچاتا ہوں، اس میں میری کوئی غرض نہیں ہے۔ ہر نبی خیر خواہ بھی ہوتا ہے، ہر نبی امانت دار بھی ہوتا ہے، تو کہا میں تیار ہوں، اگر اس پر بھی اگر تم مجھے معاف کر دو تو آخرت میں سستا ہو جائے۔ بھائی گارڈن میں نکاح ہو گیا باغ میں، ہماری طرح نکاح کی تیاریاں تو تھی نہیں، الحمدللہ ہمارے یہاں تو بہت اچھا ہے، ہمارے معاشرے میں نکاح بہت آسانی کے ساتھ ہو جاتے ہیں، لیکن آسانی سے نکاح کر لیا کہ سامنے میرا کمرہ ہے، وہاں میری بیٹی ہے، آپ وہاں جا کے رات گزار لو، آپ کا نکاح ہو چکا۔ حضرت مبارک فرماتے میں رات کو گیا تو دیکھا لڑکی بہت خوبصورت، حسیر و جمیل، آنکھوں سے دیکھتی بھی ہے، زبان سے بولتی بھی ہے، اور کانوں سے سنتی بھی ہے، اور ہاتھوں سے پکڑتی بھی ہے، اور پیروں سے چلتی بھی ہے، اور نیک دیندار بچی ہیں۔ تو میں نے رونا شروع کیا، اللہ میرا امتحان تو نہیں ہے، کیونکہ بچے کے بارے میں میں نے یہ حالات سنے تھے، میرا امتحان تو نہیں ہے۔ پھر سوچا کہ اس گارڈن میں، اس گھر کے علاوہ کوئی دوسرا مکان تو ہے نہیں، پھر رات گزاری اور صبح فجر کی نماز کے بعد مالک سے ملے، اور مالک کو جا کر پوری کیفیت سنائی۔ مالک نے کہا نہیں، میری بچی تو اسی ہے جیسے میں نے کہی تھی، آنکھوں سے اندھی بھی ہیں، کانوں سے بہری بھی ہیں، زبان سے گنگی بھی ہیں، اور ہاتھوں سے لولی بھی ہیں، پیروں سے لنگڑی بھی ہیں۔ تو پھر انہوں نے پھر رونا شروع کیا، فرمایا میری بچی کے بارے میں جو میں نے صفات سنائے، آنکھوں سے اندھی کا مطلب یہ ہوتا ہے میری بچی نے بالغ ہونے کے پہلے سے لے کر ابھی تک کسی غیر محرم پر میری بچی کی نظر نہیں پڑی ہے، اس سے میری بیٹی کیا ہے، نابینا ہے، اور کان سے کبھی کوئی غلط بات نہیں سنی ہے، زبان سے کبھی کوئی غلط بات نہیں بولی ہے، اور ہاتھ سے کوئی غلط چیز کو نہیں پکڑا ہے، اور پیر غلط مجلسوں کی طرف نہیں چلے گئے، میری بیٹی ہر صفات سے پاک ہے۔ جب تو نے میرے پاس آ کر ایک سفرجن کے بارے میں اور ایک ایپل اور سیب کے بارے میں میرے بارے میں پوچھا، میں سمجھ گیا کہ دعوت بنانے کے لائق اس کے علاوہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب دونوں کا نکاح ہوا ہے، رات گزاری، اللہ نے لطفہ حمل میں قرار کرایا، اور ایک بچہ پیدا کر اس کا نام عبداللہ مبارک رحمۃ اللہ کیا ہے۔
اتنے بڑے امام بنے ہیں. ہارون رشید بادشاہ اپنی بیگم زبیدہ کے ساتھ بغداد کے محل میں مستی کر رہا تھا, اور ہارون رشید کتنا بڑا بادشاہ, جب چلتا بادل بادل چلتا تو بادل کو یوں کہتا, یہ بادل جہاں جگہ برسے گے برسے گا وہاں تک میری حکومت ہے اور وہاں تک میری زمین ہے, اس کا یہ دعویٰ تھا ہارون رشید. ایک دن اچانک بغداد میں شور اٹھا تو زبیدہ کو کہا کہ دیوار کے جھروکوں سے دیکھو کہ ہمارے شہر پر کسی نے حملہ تو نہیں کیا. تو میاں اور بیوی نے دیواروں کے جھروکے سے دیکھا کہ عبد العمار رحمۃ اللہ علیہ جا رہے ہیں اور لاکھوں شاگردوں کا مجمع ان کے پیچھے پیچھے چل رہا ہے. حضرت عبداللہ کو چھینک آئی اور انہوں نے کہا الحمدللہ, تو تمام شاگردوں نے کہا یرحمک اللہ, اس سے پورا بغداد کا شہر گونج اٹھا. فرمایا ہارون رشید کی بیوی نے اپنے شوہر کا گریبان پکڑ کر یوں فرمایا, سن تیری حکومت بغداد کے لوگوں کے جسموں پر ہے اور عبداللہ کی حکومت لوگوں کے دلوں پر ہے. ایک نیک پاکیزہ روزی کے برکات تھے, اور ہماری برادری کو اللہ نے جو چمکایا وہ دعوت سے چمکایا ہے. حضرت عمر نے فرمایا تھا اللہ نے مجھے اسلام سے عزت دی ہے اور اللہ نے مجھے دعوت اسلام سے عزت دی ہے, اور جس دن میں دعوت کی محنت کو چھوڑ دوں گا نا اور اسلام کی محنت کو ترک کروں گا اللہ عمر کو ذلیل کرے گا. جس عمر کو اونٹ چرانے نہ آتے ہو, بھائی فضل کریم فرما کرتے تھے اونٹ چرانے کا مطلب کیا ہوتا ہے, ایک آدمی 10 اونٹ کو لے کر جاوے چرانے اور 9 اونٹ کو لے کر واپس آ, کتنا بڑا جانور گھوم کر لے دے. اس آدمی نے پوری دنیا میں خلافت چلائی ہے اور 12 مربع لاکھ تک حضرت عمر رتن کا اسلام دنیا میں پھیلا. ایک سیکنڈ میں 1.5 کلومیٹر کی رفتار پر اسلام پھیلتا تھا. بڑے بڑے دشمن اپنے بڑے محل میں عمر کا نام سن کر کانپتے تھے. کیا ان کے پاس کاروبار تھا؟ کیا ان کے پاس مال و دولت کے انبار تھے؟ نہیں, ان کے پاس ایمانی طاقت تھی اور اسلام کو مضبوطی کے ساتھ تھاما تھا, اور ایمان کی محنت کو مضبوطی کے ساتھ تھاما تھا, اور اپنے بیٹے کو بھی غلط بات پر نہیں چھوڑا. علماء نے لکھا ہے جب حضرت عمر دنیا سے گئے نا تو جنگلوں میں جناتوں کے رونے کی آواز آئی ہے کہ انصاف کرنے والا دنیا سے چلا گیا, کہ کسی نے کہا عمر تمہارے بیٹے نے میرے ساتھ غلط کام کیا ہے. مدینے کے مارکیٹ میں کہا ان کے بیٹے کے بارے میں, میرے بیٹے نے کہ ہاں. حضرت عمر گھر پر پہنچے اور ان کا بیٹا اپنی اماں کے ساتھ کھانا کھا رہا تھا, اور بیٹے کو وہاں سے پکڑا اور مدینے کی چوک میں لا کر پھر اقرار کروایا کہ ہاں تمہارے بیٹے نے یہ کیا ہے. اپنے بیٹے کو کوڑے مارتے رہے, شادی شدہ نہیں تھا, کوڑے مارتے رہے یہاں تک 80 کوڑے پر بیٹا دنیا سے چلا گیا, انتقال ہو گیا. اور پھر قبر میں اتارنے کے بعد 20 کوڑے قبر پر مار کر 100 کوڑے پورے کیے. پھر اللہ کے ساتھ رو کر فرمایا اللہ میں نے اپنے بیٹے کو بھی تیرے حدود میں نہیں چھوڑا ہے, اللہ مجھے معاف فرما. ہم نے پہلے دعوت کی محنت کو آگے پیچھے کر دیا, کہ جب وہ چلتے ہیں بزرگوں کے جب سفر ہوتے ہیں گجرات کے علاقوں میں, دسمبر کے 10 اجتماعوں کے سفر اور جنوری کے جب 11 اجتماعوں کے سفر, تو پہلا سفر بھی پالمپور کے علاقے کا مہسانہ اور آخری سفر پالمپور کے بناس کاٹے کا اجتماع کا, سارے سفر میں چلنے والے ان دو ضلعوں کی فکر رکھتے ہیں, ان دو ڈسٹرکٹ کی کیا کارگزاری ہے, ان کی جماعتوں کی اعمال کی کارگزاری کیسی ہے, زون کی جماعت کی کارگزاری کیسی ہے, اللہ کے راستے میں کتنی جماعت ان کے اللہ کے راستے میں نکلی, سارے سفر میں چلنے والے ان دو ضلعوں کے بارے میں بہت فکر کرتے ہیں تاکہ ہم اپنے علاقوں میں جا کر محنت کریں. جب پالمپور کے بناس کاٹے کے علاقے میں جب آخری جماعت ہوتی ہے, آخری اجتماع وہاں ہوتا ہے, تو ساتھی رو پڑتے ہیں. مفتی الیاس صاحب نے مجھے فرمایا ہم آنند میں محنت کر کے تھک جاتے ہیں, لیکن تمہاری جماعتیں 80-90 ایک اجتماع سے اتنی جماعتیں اللہ کے راستے میں نکلتی ہیں, تم کس انداز سے محنت کرتے ہو, تم کس انداز سے محنت کرتے ہو, ہمیں سمجھ میں نہیں آتا. اور وہی افراد یہاں آ جائے جس علاقے کو لوگ محبت کی نگاہ سے دیکھتے ہو اور جس علاقے کی قربانی لوگ رشک کی نگاہوں سے دیکھتے ہو, کہ پالمپور کے علاقے کے لوگ جہاں دنیا میں گئے ہیں, بمبئی میں گئے تجارت کرنے اور ٹیکسیاں چلانے والے اور بنیوں کے غلام تھے اور بیل گاڑی چلانے والے, اللہ نے دعوت تبلیغ کی مبارک کی محنت سے اللہ نے بڑی بڑی ہوٹلوں کے سردار ان کو بنا دیے. پوری دنیا کا چندہ ان ہوٹلوں سے ہوتا ہے, لیکن آپ دیکھ رہے دعوت کی محنت میں کمی نہیں ہے, کہ دیوتوں کے کاروبار بڑھ رہے ہیں. احمد آباد اور بمبئی کا تم دیکھو آپس میں,
ہماری برادری بمبئی میں ہے, ان کی قربانیاں دیکھو کتنے لوگوں کا وقت بیرون, اور کبھی دیہ میں وقت نہیں لگاتے ہو, اسی وقت وقت لگاتے اپنے اپنے علاقوں میں جب اجتماع ہوتا ہے, علاقے میں اجتماع ہے, بے کاکوسی میں اجتماع ہے, تو کاکوسی کے لوگ چاہے بمبئی میں ہو چاہے احمد آباد میں ہو, تو کاکوسی کی جماعتیں اب کاکوسی سے بنتی ہیں. اس کے علاوہ آپ کبھی بمبئی کے بارے میں نہیں, اللہ ماشاء اللہ کوئی لڑکا وہاں مزدوری کرتا نوکری کرتا ہے, لیکن فیملی کے ساتھ رہنے والے جو وہاں ہیں وہ کبھی وہی وقت اپنی جماعتوں کے لگواتے ہیں, جہار کی روزی کھائیں گے وہاں سے اللہ کے راستے وقت لگائیں گے. اور کتنا کام ہو رہا ہے, کتنا کام ہو رہا ہے. جب میتا میں اجتماع ہوا نا تو میتا کی 12 جماعت صرف بمبے کی تھی, جب پالنپور کے علاقے میں اتنی اللہ تعالیٰ نے مقبولیت دی ہو, ہماری عورتوں کا پردہ دیکھو, ہمارے بچوں کی زندگی دیکھو, کہ وہی افراد اس علاقے میں آ کر ہم کیوں میرے بھائیوں دنیا کے پیچھے لگ گئے. معاف کرنا, میں اور آپ ایک ہی کشتی کے سوار ہیں, نہ کسی پر میں تنقید کرتا ہوں نہ میری عادت ہے, چونکہ ہم سب ایک احساس کی بات ہے, اللہ پاک نے ہم کو تو کام کے لیے پیدا کیا تھا. اسے لوگ بطور مزاق میں کہتے ہیں پالن پور والوں کی تحریک تبلیغ سے ہوتی ہے, سمجھے تحریک, جب بچہ ہوتا ہے بچہ پیدا ہوتا ہے تو بچے کو کھجور سے تحریک کراتے ہیں, اللہ والے کے پاس جاتے ہیں, یہ سنت ہے کہ کھجور سے تحریک کراؤ تاکہ اللہ والے کی زندگی کا اثر بچے کی زندگی پر پڑے. یہ فرماتے ہیں ان کے گھر گھر میں دعوت کی محنت کے وہ اثرات ہیں کہ بچہ پیدا ہوتے ہی مبلغ بن کے نکلتا ہے, مبلغ بن کے نکلتا ہے. ہمارے یہاں ترتیب وہ ترتیب اللہ کے راستے میں نکلنے کی. اور دیکھو میرے بھائیو, اللہ دیتا نعمت. ایک بار میں نے سنا تھا بزرگوں سے, ہمارے علاقے میں اللہ نے ہم کو جتنے کاروبار دیے سب دعوت کی برکت سے دیے گئے, پہلے ہم بنیوں کے غلام تھے, آج بنیے ہمارے غلام ہیں. پھر یہ فرمایا جس محنت کی برکت سے اللہ نے تم کو ہوٹلیں دی, اللہ نے تم کو عزت دی, تمہارا معاشرہ پاکیزہ بنایا, اگر تم دعوت کی محنت کو چھوڑ دو گے تو اللہ تعالیٰ دین کو بدل سکتا ہے. ایک پنکھا کہیں چالو کر دو کونے میں, اللہ تعالیٰ دین بدل سکتا ہے. اس سے میرے بھائیو ہم اپنے بارے میں غور و فکر کریں کہ سارا مجمع کہا ہے کہ سارا مجمع شفیع حلقے میں, ہم تو سرکھیت کے ذمہ داروں میں ہو اور سرکھی کے سارے تقاضے حلقہ پورا کر رہا ہو, جیسے مسجد عمر جوگیشوری کی کون سے ملک کا تقاضا اس مسجد کو دیا ہے کہ مسجد عمر نے ساری دنیا کے افغانستان کا تقاضا ہو, کہ ترکستان کا تقاضا ہو, کہ ایشیا کے کسی ملک کا تقاضا, افریقہ کے کسی ملک کا تقاضا اس مسجد کو دے دو, یہ مسجد ایک مہینے میں ساری دنیا کے تقاضے پورے کر کے بتائے گی. ہماری مسجد مریم پورے علاقے میں نمونہ بنے, کون سا بھی علاقہ, یہ زون کا دے دو, بیرون کا دے دو, چار مہینوں کی جماعت کا دے دو, یہ مسجد اور یہ مسجد کے تمام مسلی اور اس مسجد میں نماز پڑھنے والے ساتھی اس تقاضے کو پورا کر لیں گے, اور اللہ کر سکتا ہے. اور ایسا تو نہیں ہمارے جانے پر ہمارے کاروبار بڑے ہو, تو ہر ایک سوچ سکتا ہے کہ ہمارے نہ جانے پر ہمارے کاروبار بڑے ہو, اور ہمارے رکنے پر ہماری ایک ہوٹل کی دو ہوئی ہو اور دو کی تین ہوئی ہو اور ایک دکان کی چار دکانیں ہوئی ہو, بھائی ہوٹل کا بڑھ جانا برکت نہیں ہے, برکت الگ ہے, کثرت الگ ہے, کثرت الگ ہے, برکت الگ ہے. برکت کا ترجمہ لغت میں کہیں نہیں لکھا, اور اللہ تبارک و تعالیٰ ایمان اور نیک عمل کی بنیاد پر اللہ برکتوں کے دہانے کھولے گا. غزوہ خندق کے موقع پر, اتنے خطرناک خندق کے موقع پر, حالات خندق کے موقع پر آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اور صحابہ کا مجمع پریشان اقلیت میں ہے, مدینہ کا مجمع 1300-1500 کا مجمع خندق کھود رہا ہے اور پورا باطل ٹوٹ کر مقابلے پر آیا ہے. سورۃ الاحزاب پڑھیا, پورا باطل ایک طاقت ہو کر مسلمانوں کو توڑنے آیا ہے, کہ اللہ نے قرآن کریم میں مسلمانوں کے حالات کو بیان کیا ہے, ہنالک ابتلی المؤمنون وزلزلوا زلزالا شدیدا وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون, کہ ان کے کلیجے سینے کو آ چکے ہیں. اللہ کہہ رہا ہے مدینہ والوں کے صحابہ کے اندر کی کیفیت حالات بتا رہے ہیں کہ ان کے کلیجے دل کو آ چکے تھے اور وہ زلزلے کی طرح پریشان تھے. تمام مومنین کو امتحان میں ڈالا تھا, تنگی ہے گھروں میں فاقہ ہے اور خطرناک سردی, اور سردی میں انسان کو بھوک بہت لگتی ہے اور سارا مجمع خندق کھود رہا ہے. اور میرے نبی فرماتے ہیں اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ
فاغفر الانصار والمهاجرا. ارے میرے صحابہ, زندگی تو سر آخرت کی زندگی ہے, دنیا کی زندگی کی کوئی حقیقت نہیں. یہ اللہ ایک خندق کھودنے والا مکے کا مجمع بھی ہے, مہاجر مجمع بھی ہے, انصار کا مجمع بھی ہے. اللہ دونوں کی تو مغفرت فرما. میرے نبی ترغیب دے رہے, اور آپ یوں کر کے ایک چٹان ہے چٹان, تو چٹان ٹوٹتی رہی تھی. صحابہ نے کہا اللہ کبھی چٹان نہیں ٹوٹتی. آپ نے خود کودا ہاتھ میں لی اور چٹان کو جب توڑا تو اندر سے روشنی آئی. آپ نے فرمایا میں ہیرا شہر کو دیکھ رہا ہوں. کیا دیکھ رہا ہوں؟ ہیرا. اور میں کسرا کو فتح ہوتا دیکھ رہا ہوں. جب مدینے کے صحابہ کے پاس کھانے کی کوڑی رہو اور جب میرے نبی یہ بات بتاتے ہو, لیکن صحابہ اللہ قبول کرے اس جماعت کو, میرے نبی کی ہر بات کو صحابہ نے دل سے قبول کیا. حالات بالکل ناپید ہے اور میرے نبی خوشخبری سنا رہے کہ میں روم کو دیکھ رہا ہوں فتح ہو رہا ہے, میں کسرا کو دیکھ رہا ہوں فتح ہو رہا ہے. اچانک جابر بن عبداللہ کی نظر پڑی کہ اللہ کے نبی بہت بھوکے ہیں, اور آپ پیڑ پر دیکھا تو آپ کے پیڑ پر دو پتھر ہیں. دو پتھر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پتھر کیوں لگاتے تھے؟ ذہن میں آئے گا یہ تو بھوکا آدمی ہو پھر پتھر بھی اٹھانا, یعنی بھوک کی حالت میں آتے اندر کے خشک ہو جاتے ہیں. اندر کیا ہوتے ہیں؟ اندر کی آتے ہیں پیڑ کے ساتھ بالکل لگ جاتے ہیں تو آدمی گر پڑتا ہے. تو پیڑ پر پتھر لگنے کی بنیاد پر پیڑ کیا ہوتا ہے؟ تھوڑا سا معمولی آدمی کو راحت ملتی ہے. تمام صحابہ کرام کے پیڑ پر ایک پتھر. کبھی ہمارے گھر پر ایسے حالات آئے, اسے غریب سے پوچھو کہ غریبی میں سسکنے کا مزہ کیا ہے, کسی بھوکے سے پوچھو کہ سوکھی روٹی کا مقام کیا ہے, اور کسی پیاسے سے پوچھو کہ پانی کے گاڑ کا مقام کیا ہے, اور کسی سونے والے سے پوچھو کہ ٹوٹی کھاٹ کی قیمت کیا ہے, اور کسی کینسر کے بیمار کو پوچھو کہ تندرستی کے چند گھڑیوں کی قدر کیا ہے. اللہ نے مجھے اور آپ کو کیا نہیں دیا. اللہ کی نعمتوں کی بارش ہماری برادری پر اتنی ہوئی ہے کہ کوئی تصور نہیں کر سکتا. خدا پاک کی قسم, راجستھان کی باہر کی جماعتیں جب ہماری مسجدوں میں آتی ہیں, پینٹ شرٹ پہنے ہوئے نوجوان لڑکے جب مسجدوں میں کھڑے ہوتے ہیں شرم آ جاتے ہیں. اور ظہر کی نماز پڑھی نا, عصر میں تمام جماعتیں فیصلہ کیا چھاپی جا کر پالک میں جا کر کپڑا خریدیں گے اور کپڑا سلا کر کرتا پہنیں گے. پینٹ شرٹ زندگی سے بالکل ختم کر دیا. یہ ماحول نے آنے والی جماعتوں کو اثر دیا ہے. یہی برادری, یہ ماحول ایسے نہیں بنا, ماحول ایسے نہیں بنا. ہماری عورتوں کے کاپڑ اور ہمارے مردوں کا ماحول, اس کے پیچھے ہمارے بڑوں کا خون گرا ہے. تو جابر عبداللہ دیکھا کہ اللہ کے نبی بہت بھوکے ہیں, گھر دوڑے اور اپنے بیوی کو کہا گھر میں پوچھے ہیں. کہا گھر میں تھوڑا سا جو ہے جو اور ایک بکری ہے, بکری کا بچہ ہے, یہ کتنے کھا سکتے ہیں؟ یہ 13 یا 14 کھا سکتے ہیں اللہ کے نبی کے ساتھ. تو آپ کو کام کیا کرتا, یا رسول اللہ میرے گھر پر کھانے کی دعوت ہے, آپ کے ساتھ 13 یا آپ کے ساتھ 14, باقی نہیں. اور سارا صحابہ کا مجمع بھوک کے مارے کھندک کھود رہا ہے. اور سردی میں بھوک کیسی لگتی ہے بولو؟ ہمارا تو روزانہ چائے چلتی رہتی, دن میں کتنی بار چائے چلتی ہے, کتنی بھوک. کھندک کھڈے کھود رہے ہیں. اجتماع کے موقع پر کھڈے کھودنا یہ کھندک کے کھڈوں کی مشابہت ہے. پھر ہمارا جیسے کھڈے کھودے نا, کسی کی بھی بریانی کی دعوت, کسی کی بکرے کی دعوت, کھلانے والا مجمع ہوتا ہے کہ بیچارہ دیکھو نہ کھندک کو کھڈے کھود رہے ہیں. نوجوانوں کی پیشانی پر پسینہ دیکھ کر دعائیں دیتے ہیں. اس نبی کے زمانے میں کیا ماحول ہوگا؟ جب سارا مجمع کھندک کھود کے فارغ ہوا تو آپ نے کہا, اعلان کیا, ہلمو غدا جاور یا اہل الخندق, یہ کھندک والوں سارے کے سارے جابر کے گھر پر چلو, ان کے گھر پر کھانے کی دعوت ہے. دعوت کتنوں کی تھی بولو؟ 13, 14 یا 14, 15 حدیث میں ہے. اور خندق کھودنے والا 1500 کا مجمع. ہلمو الا غدا جاور, غدا بولتے دو پہر کے کھانے کو. اب پورا مجمع, جابر گھبرا گئے یار, گھر میں پلاننگ خالی 13-14 کی ہے اور 1500 کا مجمع. تو گھر دوڑے اور گھر جا کر ایک دم پتلی دوڑتے دوڑتے گئے. بیوی نے دیکھا کہ کیا ہوا اتنے تیزی کے ساتھ دوڑ کر آئے, کہ اللہ کریمی پورے اہل خندق کو لے کر آ رہے ہیں. تو ان کی بیوی نے کہا, انت تُنے باپا ہوگا بات کرنے میں, اس کا ترجمہ ہے, تُنے بات کرنے میں غلطی کی ہے, انت حیدر صاحبہ میں انت
تو نے بات صحیح نہیں پہنچائی کہ نہیں میں نے صحیح بات کہی ہے. اس علماء نے لکھا ہے مدینہ کے انصار کی عورتیں مردوں پر غالب تھی. کیا تھی؟ حضرت عمر فرماتے تھے ہم جب آئے مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ میں تو ماحول کا اثر, کیا آپ کو احمد آباد کا ماحول کا اثر تو نہیں پڑا؟ کہ ماحول کا یہ اثر پڑا کہ ہماری عورتیں بھی ہم پر غالب ہو گئی. حضرت عمر فرماتے تھے اور آدمی ماحول کا اثر لیتا ہے, ایک ماحول کا اثر لینا اور ایک ماحول کو دینا. آپ کو تو ماحول دینا چاہیے کہ آپ کی قربانی کو دیکھ کر یہاں کی مسجد والے یہاں کے حلقے والے قربانی پڑھاوے. میں دیکھو پالنپور سے لوگ آئے ماشاءاللہ, ان کے ہوٹلوں کے کاروبار کتنے بزی لوگ ہیں, تب بھی دیکھو جب بھی جماعت کا تقاضا ہمیشہ ہر مرتبہ ان کی جماعت تیار ہے. کوئی چار پانچ مکان تو ہے نہیں, مستقل ایک قریہ ہے, قریۃ الصغیرہ, ایک چھوٹا گاؤں ہے. اتنا بڑا مجمع یہاں ہے اور ہم تو جماعت آرام سے نکل سکتی ہے. تو فرمایا نہیں میں نے کچھ نہیں کہا, میں نے صحیح کہا ہے. تو فرمایا اعلان کس نے کیا؟ کہ اعلان اللہ کے نبی نے فرمایا, تو جس نے اعلان کیا ہے وہی سنبھال لے گا. عورتوں کا بھی یقین تھا, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, جس نے اعلان کیا وہ اللہ کے غیب کے خزانوں کو جانتا ہے. اور آپ نے فرمایا جابر کو دوڑتے فرمایا جابر لا تدع البرما, مجھے معلوم تم کیوں دوڑ کے جا رہے ہو, اس لیے کہنا کہ ہانڈی کو چولہے سے نیچے نہ اتارے. برما بولتے چھوٹی ہانڈی کو, اور بڑی ہانڈی کو عربی میں قدر بولتے ہیں. ہمارے یہاں چھوٹی ہانڈی لگی ہے کہ بڑی لگی ہے؟ ہاں اس پورے مجمع کے کھانے کی دعوت ہے. اچھا گلستان میں آیا تھا, کتنا مجمع کھایا کہ بیان میں کتنا کہ 20-25, کھانے میں 80, کہ مغرب کتنا مجمع 20-25 کا, اور کھانے میں عشاء کے بعد اوپر کا پورا بھومکا مجمع کہاں سے آیا؟ کہ اللہ آپ کے قلوب کو قبول کرے کہ آپ ایسے لوگوں کو بھی دعوت دیتے ہیں کہ کھائیں گے تو ایک بار جائیں گے. جب ماسل خاصا مکی فرماتے تھے پہلے نگلے گا پھر نکلے گا. کیا فرماتے تھے؟ پہلے نگلے گا پھر نکلے گا. اسے میرے نبی نے امت کو دعوت پہنچانے کے لیے آپ نے دعوتیں فرمائی, حدیث میں ہے. آپ نے کہا لا تدع البرما, چھوٹی ہانڈی کو چولہے سے باہر, چونکہ چھوٹی ہانڈی تھی چھوٹی تپیلی. آپ گئے پورے مجمے کو لے کر اور آپ ہانڈی پر بیٹھ گئے, اکا دسترخوان بچھا, وہ سب نے کھایا, روٹیاں کھاتے رہے سالن, وہ سب نے سیر ہو کر, اور کتنے دن کے صحابہ بھوکے تھے, الحمدللہ سب نے کھایا. آپ نے کہا جابر کے گھر والوں تم بھی کھا لو, اور یہ فرمایا دیکھو ہڈیوں کو دسترخوان سے باہر مت پھینکنا, ہڈی کو وہی رکھنا. یہ ہدایت تھی. آخر میں آپ نے کھانا نوش فرمایا, پھر دیکھا تو کھانا اتنا ہی تھا جتنا کھانا پکا ہوا تھا, ایک سالن کا قطرہ بھی کم نہیں ہوا. اور کہا اے اللہ جابر کی بکری کو زندہ کر دے, تو ساری ہڈیاں جمع ہو کے بکری بن گئی. کہ لو جابر تمہاری بکری بھی لے لو, تمہارا کھانا بھی لے لو, ہم تو چلے. یہ ساری کی ساری برکتیں اعمال کے پیچھے چھپی ہوئی ہیں, ہوٹلوں کے پیچھے نہیں, کاروبار کے پیچھے نہیں. کاروبار میں اللہ برکتیں دے گا اعمال کی محنت کے ساتھ. ہمارے اعمال مضبوط ہوں گے, ہمارا اندر کا ایمان مضبوط ہوگا, اللہ کاروبار میں برکت دے گا, اللہ ملازمت میں اللہ تعالیٰ برکت دے گا, اور ایسی برکت دے گا کہ ہم نہیں ہمارا خاندان ہماری برکت سے پلے گا. خالی رخ بدلنے کی ضرورت ہے میرے بھائیوں. اللہ کے وعدوں کا یقین ہم نے سننا کم کر دیا, چونکہ ہم نے اللہ کے راستے میں نکلنا بند کر دیا. ہماری جماعت روزانہ اللہ کے راستے میں چلے, ہمارے ہوٹل کی ترتیب ہو, ہمارے گھر کی ترتیب ہو. مولانا عبد الرحمٰن صاحب رویہ ندامت برکاتہ, ان کے گھر کی ترتیب کیا ہے؟ صبح ٹیکسی والے جب ماہی میں اجتماع تھا, ہمارے سمجھ گزرا ہے اور مولانا معاذ کو بلایا, مولانا یحییٰ دونوں کو, بھائی تمہارے 10 بھائی کا انتقال ہو گیا, تمہاری ترتیب بتاؤ مجھے, تمہارا پورا کاروبار میرے سامنے بتاؤ, تمہارے کاروبار کی ترتیب کیا ہے؟ چونکہ تمہارے ابا یوسف بھائی ٹیکسی والے بڑے قربانی والے تھے, اور ان کی برکت سے اللہ نے تم کو اتنا مالدار بنایا کہ تمہاری بناروں کی بھی فیکٹری ہے, ماربل کی بھی فیکٹری ہے. اب بتاؤ تمہارے بھائیوں کی ترتیب اللہ کے راستے کی کیا ہے؟ کیونکہ وہی مینارے کی فیکٹری کے بھی اجتماع ہوا تھا بھائی میں, تو پوری ترتیب بتائیے. تو مولانا بہت غصے ہوئے, یہ فرمایا معاذ کیا کاروبار کو واپس اللہ کے حوالے کرنا ہے؟ سب بھڑک گئے اور 4 روپئے نقد اسی وقت کہا مجھے تمہیں 4 روپئے ابھی مجھے 4 مہینوں میں چاہیے. کہا مولانا لے جاؤ. چاروں بھائی بالکل وہاں چلانے والے, ان کو 4 مہینوں میں اللہ کے راستے میں روانہ کر دیا. مولانا معاذ فرماتے ہیں اس کے بعد 2014 سے لے کر آج تک ہم 9-10 بھائی کبھی ساتھ میں آج تک نہیں ملے. 2-2 بھائی 3-3 بھائی کی ترتیب ہر سال 4 مہینوں کی بن گئی. کس کی اولاد ہے اور کس کی برکت سے ملا ہے؟
اس کی برکت سے ملا ہے. بھائیو ہماری قوم کے پیچھے ہمارے بڑے روئے ہیں. جب نظام الدین مرکز میں تھے نا تو اس وقت ایک بزرگ ملے اور پرم مانو مصحف پالن کی رحمت اللہ علیہ نے حرم میں جا کر پالنپور کو مانگا اگر پوری دنیا کے لیے دعا کرتے اللہ پوری دنیا کو ہدایت دے دیتا. اس کے پیچھے روئے ہیں اور تڑپے ہیں مولانا عمر صاحب, اور نظام الدین میں بیٹھے بیٹھے اپنی قوم کی فکر کرتے تھے کہ وادنا والوں کا کیا حال ہے. اب پوچھتے تم کہاں سے, کہاں سے مولوی صاحب؟ کہ بھائی وادنا سے یا ماہی سے, لیکن کون سی اٹک؟ گجراتی میں پوچھتے تھے کون سی اٹک. پھر ان بوڑھوں کا تذکرہ کرتے کہ وہ دوسن کا کیا کرتے ہیں, داؤد کا کیا کرتے ہیں, یہ کیا کرتے ہیں, یہ کیا کرتے ہیں. ایک ایک مولانا بیٹھے بیٹھے اتنی مشغولی میں کار بجائی دیتے تھے. ہم نے اپنی قوم کی فکر رکھی. میرے بھائیو ہم لوگ اپنی محنت پر آ جاوے. دیکھو جب اللہ تعالیٰ ہوتا ہے ناراض ہوتا ہے, ناراض تو اللہ پاک سب سے پہلے اسباب ہی توڑ دیتا ہے, پھر اللہ اسباب کی برکتوں کو کھینچتا ہے. ہم نے کتنی محنت کی, ہم نے پلاننگ بنا یہ کریں گے یہ کریں گے, اللہ تعالیٰ ہماری ساری تدبیروں کو توڑ دیتا ہے کیونکہ ہم نے اللہ کے حکم کو توڑا. قرآن کریم میں ہے قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بأمرہ. یہ تمہارا خاندان پورا بتایا, ابا و اجداد پورا, تمہارے مکان اور تمہاری تجارتیں, چار چیزیں بتائی, تمہارے مکان, تمہاری تجارتیں اور تمہارا پورا خاندان. اور فرمایا اگر تم نے ان سے محبت کی اللہ کے مقابلے میں, اللہ کے رسول کے مقابلے میں اور اللہ کے دین کے مقابلے میں, اللہ تعالیٰ تمہیں ذلیل کر دے گا. انتظار کرو فتح رب بسو. اور یہ فرمایا میرے نبی نے اذا تباجوا تم بالعین واخذتم اذناب البقر ورضيتم بالزرع. جب تمہاری زندگی کا مقصد کیا بن جائے گا؟ صرف کاروبار بن جائے گا. زندگی کا مقصد کاروبار بن جائے گا, تم زمین کے ٹکڑوں پر راضی ہو جاؤ گے اور بیلوں کی دم پکڑنے والے بن جاؤ گے. تاجروں کو بھی کہا, کسانوں کو بھی کہا اور لیویج والوں کو بھی کہا. اذا تباجوا تم بالعین, زندگی کا مقصد سر خرید و فروخت ہو جائے گا اور زمین کے ٹکڑوں پر راضی ہو جاؤ گے اور بیلوں کی تم پکڑنے والے بن جاؤ گے اور اللہ کی دین کی محنت کو چھوڑ دو گے. سلط اللہ علیکم ذلہ, اللہ تم کو ذلیل کر دے گا, اللہ تم پر ذلت کو مسلط کر دے گا. آگے فرمایا لا ينزو حتى ترجو دینکم, اور وہ ذلت تمہارے سروں سے اس وقت تک نہیں ہٹے گی جب تک تم دوبارہ دین اور دین کی محنت پر واپس نہ آؤ. میرے بھائیو ایک بار دین کا کام کر کے دیکھ لو, چار مہینے لگا لیا 20 سال پہلے, 4 مہینے کو ہمارا حساب نہیں ہے. اپنے ایمان پر غور و فکر کر, پھر دل کی کیفیت کو دیکھے, میرے دل میں اللہ کا تعلق کتنا ہے, میری نمازوں کا کیا حال ہے, ارے میرے قرآن کی تلاوت کا کیا حال ہے اور میرے ذکر کا کیا حال ہے اور اللہ کے راستے کی عظمت میرے دل میں کتنی ہے. آج میرے چہرے پر جو داڑھی ہے نا یہ دعوت کی برکت ہے, میرے سر پر ٹوپی ہے دعوت کی برکت ہے, سنت لباس ہے دعوت کی محنت کی برکت ہے, آج میرے پاس جو کاروبار ہے یہ دعوت کی محنت کی برکت ہے. جس محنت اتنا مجھے کچھ دیا ہو میں نے اس محنت کو چھوڑ دیا. بھائی جس علاقے میں لوگ گئے نا اس علاقے کو لوگوں نے چمکا دیا. یہ صحابہ کرام جب گئے ملکوں میں گئے ہیں, خالی ملک نہیں بدلے ملکوں کی زبانیں بدل ڈالی. یہ مصر افریقہ میں ہے, افریقہ کی زبان تھوڑی عربی ہوتی ہے, پورا کا پورا ملک عربی ہے. سوڈان کا ہے افریقہ میں ہے, افریقہ کی زبان عربی نہیں ہے, پورا سوڈان عربی بولتا ہے. مراکش افریقہ میں ہے, الجزائر افریقہ میں ہے, یہ بڑے بڑے عرب ممالک افریقہ میں ہیں, لیکن صحابہ کی جماعت وہاں گئی اور اتنا کام کیا ہے کہ ان کی زبانیں غیر لسانہم, ان کی زبانوں کو بھی بدل دیں, ان کی زبانیں بھی عربی ہو گئی. ایران کی زبان تو فارسی ہے, ان کی زبان عربی ہو گئی. کام کیا ہے آپ اس علاقے میں آ کر, محنت کرنی ہے معاشرے کے اعتبار سے بھی, عبادات کے اعتبار سے بھی اور دین کی محنت کے اعتبار سے بھی, کہ ہم نمونہ بنے, آئیڈیل بنے اس پورے علاقے میں, کہ ہمارا نوجوان بچہ دیکھ کر کہے مومن برادری کا بچہ ہے. اور ہماری بچی جب بازار میں جاتی ہو نا, یہ کہاں کی بچی؟ کہ مومن برادری کی بچی ہے, اس کا برقع دیکھو, اس کے کپڑے دیکھو, یہ بتاتی ہے کہ مومن برادری کی بچی ہے. حلال حرام کا مسئلہ نہیں ہے, امت کا مسئلہ ہے, زندگی کا مسئلہ ہے. کوئی پوچھے کہ تھوک کا چاٹنا جائز؟ جائز, حرام نہیں ہے, کوئی تھوک چاٹتا ہے کہ مونے جالر والے پیرن, یہ سب یہ کون سے حدیث میں ہے؟
جس برادری کو اللہ نے مقام در مقام دیا ہو ایسی برادری کو تو حلال چیزوں کے اندر بھی احتیاط کرنا پڑتا ہے, احتیاط کرنا پڑتا ہے. میرے بھائیو ہم دعوت کی محنت کو مضبوطی کے ساتھ پکڑ لو, اس کام کو پکڑ لو گے اللہ آپ دیکھو گے اللہ دوبارہ برکتوں کی برکت ہے اللہ آپ کے سامنے بتائے گا. اور آپ اونچے, اللہ نے بھی آپ کو اونچا کیا ہے الحمدللہ, آپ کے چہروں پر رونق ہے, آپ کو دین کی محنت ہے, آپ مثلا خدمت برابر کر رہے ہیں, آپ کا پیسہ بھی لگ رہا ہے اور آپ کا جان اور مال بھی لگ رہا ہے, لیکن اس پر مطمئن نہیں ہونا, ہمیں اور آگے بڑھنا ہے, آگے بڑھنا. ہمارے گھر کی ترتیب بناؤ, ہمارے چار بیٹے ہیں, ہمارے ہر بیٹے کا وقت اللہ کے رسے میں چار مہینے کا لگے, چار سال پورے ہو جائے پھر اس کا ڈبل آ گئے, ہر تین سال پر روزانہ ہمارے گھر کی ترتیب ہو, ہماری دکان میں ایسا اسٹاف پیدا کرے, اسٹاف کے سامنے ایمانی مذاکرے کراوے. کہاں کہاں سے لوگ نوکری کرنے آتے ہیں اور ماں اپنے کلیجے کو بیچتی ہیں کہ میرا بیٹا کما کر لے آوے, بیٹا کمانے جاتا ہے لیکن دین کو کھو کر بھی آتا ہے. بھائی دنیا کے حالات اچھے نہیں ہیں, اس سے میرے نبی نے فرمایا بعد میں میرا اعمال الصالحہ کہ نیک اعمال کے کرنے میں جلدی کرو, تکون فتن تقطع اللیل المظلم, ان قریب زمینوں پر اتنے خطرناک فتنے آنے والے ہیں اندھیری رات کے ٹکڑوں کی طرح. مغرب کے بعد اندھیرا تھوڑا ہوتا ہے, پھر اندھیرا بڑھ جاتا ہے, بھائی پھر پوری رات اندھیری ہو جاتی ہے, انسان کو اندھیرے میں کچھ پتہ نہیں چلتا زمین پر کیا گرا ہے, دل پر خطرناک فتنے آ رہے ہیں کہ انسان حق کو باطل سمجھتا ہے, باطل کو حق سمجھتا ہے. اس فتنے کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ انسان صبح کے وقت مومن ہوگا شام کے وقت کافر ہوگا, شام کے وقت مومن ہوگا صبح کے وقت کافر ہوگا. صحابہ نے پوچھا اللہ کریم کیسے ہو سکتا ہے ایک انسان اپنے گھر سے ایمان کی حالت میں اپنے ہوٹل پر نکلا ہو, اپنے کاروبار پر نکلا ہو اور اپنی کھیتی باڑی پر نکلا ہو اور شام کو اس کا ایمان سلب ہو جاوے؟ تو میں نے فرمایا ہاں ہوگا جب انسان دنیا کو دین پر ترجیح دے گا, انسان دنیا کو دین پر ترجیح دے گا کہ دنیا کمانے میں نہ حلال کو دیکھے نہ حرام کو دیکھے, نہ شریعت کی بات کا لحاظ کرے, جھوٹ بولے اور قسم کھا کر کاروبار کرے, اللہ کو بھول جائے, شریعت کو بھول جاوے, چاہے وہ نوکری کرنے والا ہو چاہے تجارت کرنے والا ہو. بھائی مجھے اور آپ کو اللہ سے ڈرنے کی ضرورت ہے, ہم دوبارہ اللہ سے توبہ کریں. ہمارے اجد الحافظ رحمۃ اللہ فرماتے تھے مجمعے کو جمعہ کے دن اس بات کی توبہ کراؤ کہ ہمارے مجمع نے اللہ کے دین کی محنت کو چھوڑا ہے, توبہ کراؤ اور کام کی زوروں پر چل رہا ہے دنیا میں. ایک گجرات کے مشورے میں آتے تو معلوم پڑتا جماعتوں نے کیا کا کام کیا ہے, اور چائنا میں اور فیزی میں اور اسپین میں اور اٹالی میں نہ معلوم کون سے ملکوں میں ایک ایمان والے کو دعوت دینے کے لیے 500 کلومیٹر کا سفر پیدل کیا ہے. یہ مسلمان مرتد ہے. اور عرب حضران جبکہ اذانیں کی ہے, اذان بھی ویسٹرنی کے بارباروس کے اندر اذانیں کی ہے, عورتیں گھروں سے باہر نکل آئی, ہم نے 50 پہلے اسی اذان کی آواز ہمارے کاروں میں پڑی تھی کہ مسلمانوں کی اللہ نے مرتد ہو گئی. اور ساؤتھ افریقہ میں ڈربن میں ہماری ایشین لوگ مرتد ہو رہے, گجرات سے گئے ہوئے کہ جہاں دعوت کی میں نے چھوٹی اس کے حالات بنے گھروں کے کہ بیٹا باپ کے تابع نہیں, لڑکیاں گھروں میں آزاد ہو چکی ہیں اور گیروں کے ساتھ باپ کا شادیاں کر چکی ہیں, ماں باپ پہ خون کے آنسو ہو رہے ہیں. میرے بھائیو اپنے معاشرے کو بھی ہمیں سنبھالنا ہے, مستورات کو بھی سنبھالو, مستورات کی جماعتوں میں بھی نہیں کرو, جوان بچیوں کے ساتھ ان کو ساتھ لے کر اللہ کے راستے میں 3 میں چلو اور اپنی خود کی ترتیب بنا کر 4 جماعتوں میں چلو. اجتماع کا تقاضا ہے آپ اس طرح اجتماع کے تقاضے میں خدمت کر دیں گے, اور ہمیشہ اس حلقے نے اجتماع کے موقع پر خدمت کا انجام نمایاں دیا ہے ہوٹل کے دکان سے. آپ کی قربانی پر اور آپ کی خدمت پر مجمع کے پورا حلقہ اور پورا ضلع فخر کر رہا ہے کہ بڑی اچھی خدمت لوگ کرتے ہیں, اس میں آپ بالکل فارغ ہو جاتے ہیں کہ ہماری قربانی اجتماع تک محدود رہو خدمت کے رائے سے, بلکہ ہم تو جان کی بھی قربانی لگاوے, مال کی بھی قربانی لگائے اور خدمت کے اعتبار سے بھی قربانی لگاوے کہ ہمارا مجمع اللہ کے راستے میں قربانی پر جا رہا ہو. اور میرے بھائیو ایک بات کہوں, ہم تو سادہ اور سادگی کے ساتھ زندگی گزارے. ہمارا رشتہ جب آئے تھے پالمپور میں چھاپی میں 1962 میں, عمر صاحب پالمپور رحمۃ اللہ علیہ تھے, بسن خان صاحب مکی تھے, حضرت جی امام صاحب, بڑے بڑے علماء ساتھ میں چھاپی کے اجتماع 1962 میں. تو مولانا یوسف رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے پالمپور کی برادری کے لوگوں کو دیکھا بالکل سادہ,
ہمارے شام اللہ علیہ بہت متاثر ہوئے اس برادری سے. اب فرمایا میں دیکھ رہا ہوں یہ مجمع یہ برادری خوشحال ہے, اللہ نے کو مال دیا ہے, کھیتی باڑی بہت تھی, یہ برادری خوشحال ہے. نمبر دو, یہ برادری بالکل سادہ ہے کہ مال ہونے کے باوجود زندگیاں ان کی بالکل سادہ ہے. نمبر تین, ان کی عورتیں پوری پردے کے ساتھ ہیں. پھر فرمایا کہ چوتھی اگر چیز اگر یہ لے لیوے تو یہ مجمع صحابہ کرام کی قربانیوں کے ساتھ ہو جائے گا. فرمایا اگر یہ مجمع اللہ کے راستے کی جد و جہد کر دے اور اللہ کے راستے کی محنت میں لگ جاوے قربانی پر, تو یہ مجمع اتنا آگے بڑھے گا کہ پوری دنیا کے لیے قوم نمونہ بنے گی. مولانا تاریخ جبری صاحب دعوت برکاتہم طائف میں مجھے ملے تھے, اور مولانا فرمایا مولانا مجھے بس ایک بات کی میری تمنا ہے, 2015 کی بات کرتا ہوں, ایک بات کی تمنا ہے کہ اللہ مجھے پالمپور کا علاقہ بتا دے کہ 6 بر اعظم میں گھما ہوں, دنیا کا کوئی ملک نہیں چھوٹا, لیکن پالمپور کا علاقہ باقی ہے. پالمپور کے قوم کے صفات میں نے ہمارے بڑوں سے یہاں اتنے سنے ہیں کہ وہاں جو انسان اس علاقے میں صرف چکر مارنے جاتا ہے زندگی بدل کے آتا ہے, کہ مدینہ کا ماحول ہے. مونا کا جملہ ہے, وہ کہہ رہے تھے نا, وہ کہہ رہے تھے تو میرا دل دھڑک رہا تھا. یہ فرمایا کہ ہم نے سنا بھی ہمارے یہاں کے بزرگوں سے کہ کوئی جماعت وہاں گئی, کوئی پھیریا پھیری کرنے وہاں گیا, خالی چکر لگایا, زندگی کا بدلنے کا فیصلہ کر کے وہاں سے لوٹا. ہمارے کینیڈا کے علاقوں میں عورتیں جب جاتے ہیں کھیتوں میں تو پردے کے ساتھ کھیتوں میں جا کر کھیت میں کاٹتی ہے گھاس, جب جماعت جاتی ہے تو بھول پڑتی ہے, اللہ یہ کیا ہے, پردے کی حالت میں کھیت میں جا کر بالکل پردے کے ساتھ گھاس کاٹتی ہے. آج بھی وہ تاثرات موجود ہیں الحمدللہ. اگر محنت باقی رہی تو اللہ نے فرمایا بس میری یہ تمنا میں پالمپور کے علاقوں کو دیکھو. بھائیو اس خطہ دنیا میں کہیں نہیں ہے, اور اس خطے کے لوگوں کو اللہ نے یہاں بھیجا ہے, یہاں اگر قربانی کرے اور اس خطے کو اس طریقے پر بناوے جیسا ہمارا ہے, یہاں کا معاشرہ پاکیزہ بنے, یہاں کے لوگ اللہ کے راستے کی نقل و حرکت میں ہم کو نمونہ بنا کر چلے. بھائی کاروبار تو ہم بھی کرتے ہیں, یہ بھی کرتے, لیکن ان کی زندگیاں دیکھو, ان کی قربانیاں دیکھو, پھر انشاءاللہ اللہ کیا کرے گا, ہم دوبارہ دین پر توبہ کر کے واپس لوٹیں گے اور دین کو محنت کو قربانی کے ساتھ کریں گے. کوئی نماز ہم الگ نہیں پڑھیں گے, کوئی نماز نہیں. ہمارے اس کا طریقے سے مفتی ایشور ٹنکا بھی ہے, دعوت برکات ہوں, اللہ برکت. سبا میں نے ہوٹل کا ایک بار سفر کیا, مغرب کی نماز میں پہنچا کسی ہوٹل پر, میرا شاگرد ملا, اچھا ہی کام کیا, لیکن میں نے مغرب کے عبادت خانے میں نماز پڑھی. مغرب میں تو لمبا ٹائم ہوتا نہیں, میں آدھا پونا گھنٹہ رہا, تو فرمایا ہوٹل میں صرف 3 حصہ میں نماز پڑھی. مجھے بہت رونا آیا کہ اللہ تم اس برادری کو کتنا چمکایا ہے, لیکن یہ نماز ہی پر نہیں ہے تو آگے کیا ہوگا, مجھے آگے کی خطرے کی گھنٹی لگی. تو میں نے پورے ہوٹل کے اسٹاف کو جمع کر کے بات کی, بھائی تم یہ جو بنا تو عبادت خانہ صرف لوگوں کے لیے بنا تھے, اپنے لیے نہیں, مطلب قرآن رکھے ہوئے ہے, فضل عمل کی کتاب رکھی ہوئی ہے, سورہ یاسین رکھی ہوئی ہے, آنے والا مجمع جب ان کو نماز پڑھنی ہوتی ہے تو مومن کی ہوٹل دیکھو, کہ مومن کی ہوٹل میں مستورات کا بھی انتظام الحمدللہ, اور مردوں کا بھی انتظام, پاکی کا انتظام, لوگ خوش ہو کر دل سے دعا دے کر جانے ہوٹل کا اسٹاف کہ بغیر جماعت کی نماز پڑھنا, ہمارے منظم طریقے پر ہمارا اہتمام ہو, اثر کے بعد ایک حدیث کی ہمارا تعلیم بھی ہو, مختصر 2 منٹ ہماری مزید عبادت خانے تعلیم کا عمل بھی چالو, ہماری ہوٹل مزید بنے گی مزید, اور ہوٹل میں آنے والا کتنے میوا لگے میواتی, ہم تمہارے ہوٹلوں پر جاتے ہیں تو پان کے گلے والے ہم کو نماز پڑھاتے ہیں. یہ فرمایا ہم تو لینے گئے تھے پان, لیکن وہاں سے نمازیں بن کے لوٹے. ایک میوادی کے راجستھان کے علاقے میں ایک ہوٹل پر گیا تھا کہ وہاں کے مولانا بیٹھے ہوئے تھے ہوٹل کے پان کے دلے پر, مجھے بٹھایا اور مجھے فرمایا تم سفر میں چلتے ہو تو تمہاری نماز کی کیا حالت ہے, پوری دنیا کے لوگ تم کو, پورے ہندوستان کے لوگ ملتے ہیں ہوٹل پر, گاڑیاں چلانے والے آتے ہیں, کھانا کھاتے ہیں, چائے پیتے ہیں, ان کو قریب کرنا, ان کو بٹھانا اور ان کو تھوڑا نماز کے بارے میں پوچھنا, ان کو مسئلہ بتانا, وہ کیا کہیں گے ہم تو پاک نہیں رہتے, نماز کیسے پڑھے, تم کو بتانا. بھائی نماز کسی حالت میں مانگتی, آپ ڈیرا رکھو ساتھ میں, کاغذ رکھو, پاکی تو اس سے بھی ہو جاتی ہے, لیکن نماز کسی حالت میں مت چھوڑو, اور نماز پڑھنے پر اللہ کے کتنے وعدے ہیں وہ وعدے بتاؤ, آپ کی تبلیغ کا اثر کہاں کہاں دنیا میں جائے گا, یہ کون کر سکے, وہ آدمی خود پابند, آدمی خود پابند
اسے مجھے اللہ فرماتے تھے میں تو دو باتیں چاہتا ہوں, آخری بات کہہ رہا ہوں, میں تو دو باتیں چاہتا ہوں, ایک تو میں چاہتا ہوں کہ ہمارا ہر ساتھی کا مزاج اللہ کے راستے میں نکلنے کا ہو, اور ہر ساتھی کی تمنا ہو کہ مجھے تو اللہ کے راستے میں جا کر شہید ہو جانا, ہر فرد کی تمنا اللہ کے راستے میں شہادت کی ہو. اب اسی بات فرمائی, میں چاہتا ہوں ہماری جماعت قریا بقریا اقلیم در اقلیم گاؤں در گاؤں ہماری جماعت دیوانہ وار پھرتی ہو اور اللہ کے بندوں کو اللہ کا کلمہ سکھا دے. جب کام شروع میوات پہ کام شروع ہوا, تھوڑی سی بات کر دی, تھوڑی بات پہن میواتی میواتی وہی لشکر میں جماعت کہا بھی تھی میوات والوں کی بھیجی تھانہ بھون مانا اشرف علی تھانوی کے مسجد میں, تھانہ اشرف علی تھانوی, اتنے بڑے دنیا کے بڑے علماء, جس اللہ کے بندے کی خاصیت 10,000 کتابوں کا مصنف, اتنے بڑے عالم کی مسجد میں. تو جب میواتی آئے نا ملاقات میں پہلی جماعت, مولانا پوچھا کیوں آئے ہو, کہ جماعت میں آئے جی, مولانا غصے ہو گئے, اس طرح دین سکھا جاتا ہے, کس نے نکالا تم کو, چونکہ نیا کام نئی ترتیب کبھی کسی اللہ والے نے سنی نہیں تھی. تو جماعت مسجد میں چلی گئی, تو مولانا اشرف علی صاحب نے مولانا ظفر احمد تھانی رحمۃ اللہ کو بھیجا, دیکھو لوگ یہ کرتے کیا ہے مسجد میں جا کر, بڑے عالم ان کو فکر ہوتی ہے نا کام غلط روپ پر نہ چلا جائے, تو مولانا ظفر تھانی ان کے ساتھ رہے, گش میں جماعت باہر نکلی, اور گش کے ساتھ ہوتا تھا میوادی کلمہ پڑھتے تھے, لا الہ الا اللہ کلمہ پڑھتے, ہمارا کلمہ سنو تمہارا کلمہ سناؤ, بس یہ گش سنو سنو تھا. تو میوادوں نے پورے محلے میں مسجد کے اطراف میں گشت کیا, تو وہی لوگ تو مولانا تھانوی کی خانقاہ میں آنے والے اتنے افراد تھے جن کو کلمہ ہی یاد نہیں تھا, کلمہ ہی یاد نہیں تھا. تو جب واپس آئیں جمع گشت سے واپس گئے, تو مولانا ظفر تھانوی کے پاس نے کہا حضرت غضب ہو گیا, غضب کیا ہوا بھائی, غضب ہو گیا کہ مولانا برسوں سے ہمارے مسجد میں آنے والوں کو کلمہ دیا تھا, کہ کیا بات کرتے ہو, مولانا تھانوی کا تو اندر سے کلے جا کھڑے ہوئے, کیا بات کرتے ہو کہ جماعت دستے میں چلی بھی ساتھ میں چلا, تو مجھے معلوم پڑا کہ لوگوں کو کلمہ دیا تھا. پھر مولانا تھانوی صاحب جماعت کی ملاقات میں آئے مسجد میں, تو دیکھا دو ساتھی باہر کھانا پکا رہے ہیں, چولہا کھانا پکا رہے ہیں, اور اندر ساتھی تعلیم کا حلقہ کر رہے ہیں, کلمہ سیکھ رہے ہیں. تو مولانا تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ مسجد کے کنارے پر کھڑے ہو گئے, پھر میوادی کہتا ہے اشرف علی کو میرے دیکھو وہ وہی کھڑے ہو گئے مسجد میں, بچوں کی طرح کھڑے ہو گئے, اس کی زبان میں کہا اشرف علی کھڑے ہو گئے اور ہم کو دیکھتے رہو. مولانا تھانوی کی بات کہ مولانا ہے آ کر کا کوئی جمعے ذمہ دار ہو جماعت میں, اس نے کہا میں ہوں, کہ میرے پاس 5 روپے لے لو, آج میری دید بیمار ہے, میں آپ کی دعوت کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے جماعت کی دعوت مولانا تھانوی نے کی, 5 روپے اس زمانے میں, جبکہ دو آنے میں پورا گھر چلتا تھا, دو آنے میں اس زمانے کے ہم نے دیکھے 5 پیسے 15 پیسے, اس زمانے کے دو آنے میں پورا گھر چلتا تھا, ہمارا تھارمی نے اپنے پاس 5 روپے دیے جماعت کو, جماعت فرما جب ہمارا 40 دن 5 روپے میں چلا تو بھی پیسے بن گئے. ہمارے تھارمی نے فرمایا یہ جملہ کہا تھا, الیاس نے یاس کو آس سے بدل دیا, الیاس نے یاس کو آس سے بدل دیا, اتنا کہنا تھا. ہمارے تھانوی کی زبان کا اقرار, دنیا میں کام چل پڑا. پھر بڑے بڑے علماء نے قربانیاں دی. پھر جب میوات کا اجتماع ہو رہا ہے, ارے مولانا الیاس صاحب بیل گاڑی میں سوار ہے, مولانا کفایت اللہ صاحب مفتی اعظم حسن مدنی عبدالقادر صاحب رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ, بڑے بڑے علماء بیل گاڑی میں ہیں, جس سے زکریا بھی ہیں, اور میوات کی گرمی میں گرم گرم لو آنے لگی. حضرت شیخ نے فرمایا حضرت جی میں تھوڑا پردہ کر لوں تاکہ میوات کی گرم گرم لو اتنی کہ انسان کا چہرہ جھلس جاوے. تو مولانا صاحب نے فرمایا شیخ جی کیا کہا, کہ میں تھوڑی چادر لگاؤں تاکہ تھوڑی لو آپ کو کم ہو جائے. فرمایا تم لو کی بات کرتے ہو, الیاس اور اس میوات کے سفر میں جنت کی باد نصیب کو محسوس کر رہا ہے, جنت کی باد نصیب کو لوٹ رہا ہے. شیخ فرماتے ہیں کہ میرے پردے کو نہیں لگایا اور ہمارا بڑے بڑے علماء کا پورا مجمع بیل گاڑی میں چل رہا تھا اور ہم جنت کے مزے لوٹ رہے تھے اللہ کے راستے میں. یہ کام ہے میرے بھائیوں, بڑے بڑے علماء نے تائید کی ہے اور انشاءاللہ کام کرتے رہیں گے. اتنی بات تو پکی ہے, صحیح ڈھنگ سے کام کیا تو اللہ موت کو انشاءاللہ میں کلمے کے ساتھ اللہ موت دے گا. امیر نبی نے فرمایا جیسی زندگی گزاروں گے ویسی موت آئے گی, جیسے موت آئے گی ویسے قبر سے اٹھائے گا. ہمارا فرما دیتے ہیں کرتے کرتے مرنا ہے, کیا کہتے ہیں مرتے مرتے کرنا ہے, کرتے کرتے مرنا ہے, مرتے مرتے کرنا ہے, اور کرتے کرتے دنیا سے چلے گئے. اب ہمارا مجمع مسئلہ بیٹھا ہے, پورا مجمع پوری برادری میں دیں گے, اور بھی ساری برادری کے ساتھی بیٹھے ہیں, کچھ بھی کہنے کا کچھ ہوگا تو معاف کرنا. اب بتاؤ ماشاء اللہ ہمارے ساتھی میں کون کون 94 روپے تیار اجتماع سے,
دسمبر سے بتاؤ ان شاء اللہ ہمیں اللہ کے راستے میں چار دنوں میں جماعتوں میں نکلا. ترتیب تھی تو بتا دو, نہیں تھی ترتیب بنا کر بتا. اللہ کرے آپ کی جماعت یہاں کی مضبوط بن جائے گی ان شاء اللہ. اللہ آپ کی برکت سے پورے حلقے کو کھڑا کرے. کرو ارادے ان شاء اللہ, ہمت کرو. جن کے ارادے تھے وہ بتاؤ, اور جن کے نہیں تھے وہ اپنے ارادے کر کے پھر بتاؤ. اللہ پر اچھا گمان کر کے نکلو. اللہ بڑا طاقتور ہے, اللہ سے اچھا گمان کرو ان شاء اللہ. جو اللہ سے اچھا, اللہ فرماتے ہیں میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں, میرا بندہ جیسا گمان کرے گا ویسا میں کروں گا. ایک جماعت آپ کی بستی سے نکل جائے گی, ایک جماعت یہاں سے نکل جائے گی. انشاءاللہ آپ کی برکت سے دہرا مجمع آپ کے ساتھ چلے گا. جن کو کلمہ یاد نہیں ہے, جن کو نماز یاد نہیں ہے, وہ آپ کے پاس کلمہ سیکھیں گے, نماز سیکھیں گے, اور اپنی زندگی چلنے گزارنے کا طریقہ سیکھیں گے. کرو ہمت, ارادے کرو ماشاء اللہ. ہمارے علماء ہے, علماء بھی بتا رہے, ہمارے ساتھی بھی بتا رہے. دل میں بات آئیے, کھڑے ہو کر نام بتاؤ, پھر بعد میں ترتیب سوچیو. ہمارے کام میں پہلے عزم ہے پھر نظم ہے. جی ابتدا کرو ماشاء اللہ, ہمت کرو. کون تیار ہے اللہ کے راستے میں جانے کے لیے؟ ابھی نکل جاؤں, رمضان کے پہلے آ جاؤں گی. اجتماع کا انتظار بھی نہیں کرنا. ترتیب تو بنانی پڑتی ہے. کون سا؟ 16 دسمبر, 14 دسمبر سے لے کو پائے. کیا نام علی صاحب؟ جابر بھائی. اللہ تعالیٰ آسان کرے, قبول کرے. آپ کا کب سے ہے؟ اجتماع سے بھی مت بتاؤ, ابھی بتاؤ دسمبر سے بتاؤ. اجتماع کی تشکیل ابھی نہیں, آخر میں اجتماع سے. ان کا بھی لکھتا ہوں ہمارے بھائی کا بھی, ان کی تحریر پر لکھ دیا ماشاء اللہ. اور بتاؤ بھائی, دسمبر میں نہیں ہوگا تو اجتماع میں, لیکن اجتماع کے پہلے جانا ہے. بھلے 5 دن پہلے جاؤ, بھلے 10 دن, اجتماع نہیں کرنا. اجتماع کے پہلے چلے, 4 دن پہلے چل جاؤ. ہمارا 18, 19, 20 میں بھلے 15 جنوری پہ جماعت جائے. ٹھیک ہو مولانا؟ اللہ تعالیٰ آسان کرے, قبول. سال میں جا رہے ہیں ماشاء اللہ. کیا نام مولانا صاحب؟ مولانا جاوید صاحب, ماشاء اللہ. وادنا جی. اللہ تعالیٰ آسان کرے. جی اور بتاؤ. آپ کو جو پوچھو بھی ایک دوسرے بتاؤ. ماشاء اللہ. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.